अस्सलाम वालेकुम एवरीवन एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए एक मुकम्मल नावल लेकर आई हूँ जिसका नाम है मेरी राहें तेरे तक हैं और उसको लिखा है आयशा नसीर अहमद ने। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। रात के खाने के बाद दादी ने उसे पैर दबवाने के लिए बुलाया था। उसे अभी बर्तन भी धोने थे, फिर भी इस बुलावे पर उसे अपने काम पर से पुश डालना ही पड़े। वो दादी के कमरे में आई तो दादी के पलंग के पास रखी कुर्सी पर उसे बैठे देखकर उसे जी भर कर दादी पर प्यार आया। आपने बुलाया दादी? आजा नवाल, पैर में बड़ा दर्द है आज, ज़रा अच्छे से दबाना। हम को तो अभी झाड़ के उठाया है, यूँ दबा रही थी जैसे चुटकियाँ काट रही हो। दादी उसे देखकर खुश हो गई। अच्छा दादी, मैं दबा देती हूँ आपके पैर। बड़े शौक़ से इनके पैरों के करीब बैठी कि नखियों से उसकी तरफ देखा। कुर्सी की पुश से टेक लगाए, चाय का कप हाथ में पकड़े, बाएं हाथ की उंगलियों से अपनी पेशानी सहला रहा था। गहरी पुरसोच भूरी आंखों में हल्की हल्की सुर्खी बिखरी पड़ी थी। उफ, कहीं मैं मर ही ना जाऊं, दिल काबू से बाहर हुआ था। उसने घबरा कर नजरें फेर ली। सुन शहरियार, मैं तो कहती हूँ अपनी माँ को भी यहीं बुला ले। दादी उससे मुखातिब हुई। वो चौंक कर अपने ख्यालों से निकला। वो नहीं आएंगी दादी, और फिर मैं खुद भी उन्हें बुलाना नहीं चाहता। इसके चेहरे के अज़लात तन से गए, भूरी आंखों में बेनाम सा इस्तराब उमड़ आया। उफ, क्या ज़रूरत थी दादी को ये मौजू छेड़ने की? वो दिल ही दिल में झुंझलाई। अरे आएगी क्यों नहीं, ये भी तो इसका अपना ही घर है शहरियार। दादी कदरे बरहम हुई। शायद वो ऐसा नहीं समझती। इसके होठों पर हल्की सी मुस्कुराहट उभरी। नवाल को बहुत अजीब लगा। शायद वो कभी मुस्कुराता नहीं था, इसलिए। तो तुम उसे समझाओ ना बच्चे। आपके दादी का लहजा नरम हुआ। आप बहुत भोली हैं दादी। वो एक बार फिर ज़रा खुल के मुस्कुराया। अगर उन्हें कुछ समझना होता तो कई बरसों पहले समझ जाती। दादी लहजे भर को चुप सी रह गई। तुम चले जाओगे तो मेरा दिल कैसे लगेगा? पहले ही इतनी मन्नतें मांग मांग कर तो तुम्हारी सूरत देखने को मिली हैं। दादी आप दीदा हो गई। क्या शहरियार जा रहे हैं? वो पैर दबाना भूलकर टुकर टुकर इसकी सूरत देखने लगी और तभी शहरियार ने भी नज़र उठाकर उसकी सिमत देखा था। एक पल के लिए इसकी सुर्खोती आंखों में इस्तेजाब सा उभरा था। मेरे हयात की निशानी, तुझे देख देख कर थी तो मैं हयात का गम भूली हूँ। दादी रो पड़ी थी। नवाल साकित बैठी रही। शहरियार बेचैन सा हो गया। दादी प्लीज़, मैं आता रहूँगा आपसे मिलने के लिए। पहले कब आया है? अगर तेरा बाप खुद से तुझे ना बुलाता तो वो भी तुझे देखने की हसरत दिल में लिए ही मर जाता। दादी अपने मलमल के दुपट्टे से आंसू पोंछने लगी। अब इसके पास शायद कुछ कहने के लिए बचा ही नहीं था, इसीलिए वो बस लब भींचे उन्हें देखता रहा। पहले की बात और थी, मगर अब आऊँगा, ज़रूर आऊँगा। कदरे तवक्कुफ़ से वो गोया हुआ। धीमे लहजे में दादी के गिर्द बाजू लपेटे नवाल खामोशी से उससे ही देख रही थी। शायद मैं इतनी जल्दी जाता भी नहीं, मगर अम्मी की तबीयत ठीक नहीं है। मैं यहाँ रहकर परेशान होता रहूँ, इससे बेहतर है कि खुद उनके पास चला जाऊँ। वो ठहरे ठहरे लहजे में कह रहा था। दादी, उसने दादी की जानिब झुककर उनका हाथ थामा और नवाल जो इनके बेहद करीब बैठी थी जामिद होकर रह गई। एक मुअत्तर खुशगुन लहर इसकी सांसों में उतरी थी। उसका दिल चाहा सांस रोककर यह खुशबू अपने अंदर उतार ले। प्लीज़, मैं कह तो रहा हूँ ना, महीने बाद ना सही 2-3 महीनों बाद चक्कर लगाया करूँगा आपके पास। 2-3 महीने? नवाल का दिल चाहा चिल्ला उठे। ये इसके नज़दीक कितनी मामूली सी बात थी, जैसे 2-3 महीने ना हो 2-3 घंटे हों। वो यकदम उठी। ये सुने बगैर के दादी ने उसे क्या जवाब दिया। अपना भरम खोने के डर से वो बहुत उजलत में पलंग से उतरी और नहायत तेज़ी से पैरों में चपली घुसाकर वहाँ से निकल आई। अपने कमरे में आते ही उसने अपनी हालत के पेश नज़र बाथरूम में बंद हो जाना ही बेहतर समझा। जलती आंखों को पानी से ठंडा करके उसे अचानक ही याद आया कि अभी इशा की नमाज नहीं पड़ी। सो वज़ू करने लगी। चंद मिनट बाद जब वो बाहर निकली तो हमना को कमरे में टहलते हुए पाया। वो उसे देखकर ठटकी और फिर घूरने लगी। नवाल की बच्ची, क्या करके आई हो? क्या? इसका दिल जाने क्यों धड़का। चलो बेवकूफ़, शहरियार भाई की चप्पल वापस करो, वो बेचारे परेशान बैठे हैं। क्या? इसकी नज़रें अपने पैरों पर गई और इस पर जैसे घड़ों पानी पड़ गया।
اسے احساس ہی نہیں ہوا کہ وہ اپنی چپل کے بجائے ان کی چپل پہنے ہوئے ہے اور اپنی وہ لیدر کی اسٹائلش اور برانڈڈ چپل گیلی ہو کر مزید بھاری ہو چکی تھی۔ اف، میں اندھی تھی کیا؟ اسے خود پر غصہ آیا۔ لگ تو مجھے بھی ایسا ہی رہا ہے، ہمنا تیکھے لہجے میں بولی۔ اچھا، حشر خراب کیا ہے ان کا، اب وہ تو اسے پہننے سے رہے، میں خود ہی ان کے کمرے میں رکھاتی ہوں، وہ شرمندگی سے بولی۔ ظاہر ہے، ہمنا نے کندھے اچکائے، جیسے کہہ رہی ہو میں تو لے کے نہیں جانے والی۔ جس وقت وہ اس کے کمرے میں چپل اتار رہی تھی وہ اندر داخل ہوا۔ وہ ایک بار پھر شرمندہ سی کھڑی رہ گئی۔ آئی ایم سوری، نظریں جھکائے اس کے پاس کہنے کے لیے، اور تھا بھی کیا، وہ دیکھ رہی تھی اس کے پیروں میں شاید علی کے جوتے تھے۔ اٹس اوکے، اس نے ہلکے سے سر ہلایا۔ نہیں، انہیں گیلا کرنے کے لیے سوری، وہ جلدی سے بولی۔ اصل پریشانی تو یہ تھی۔ اچھا، اس نے ایک نظر چپلوں پر ڈالی، پھر بھی اٹس اوکے وہ اس کے چہرے کی طرف دیکھ کر بولا۔ نوال کی سمجھ میں ہی نہیں آیا کیسے اسے سمجھائے۔ یہ لیدر کی ہیں، اتنی جلدی سوکھیں گی بھی نہیں۔ میرے پاس دوسری ہیں، میں وہ پہن لوں گا۔ وہ جتنا پریشان تھی شہریار اتنے ہی آرام سے کہہ رہا تھا۔ یہ خراب بھی ہو سکتی ہیں اور آپ شاید انہیں کبھی پہن نہ پائیں، اس نے ڈرتے ڈرتے کہا۔ آپ شاید تہیا کر کے آئی ہیں کہ مجھے غصہ دلا کر ہی چھوڑیں گی، وہ گہری نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے بولا تو نوال سٹ پٹا گئی۔ نہیں، میں تو بس میں جوتے ہی ہیں نوال، آپ نے پہن لیے، گیلے ہو گئے تو کوئی بات نہیں، فکر اور قدر انسانوں کی ہونی چاہیے، وہ دھیمے ٹھہرے ہوئے لہجے میں بولا تو نوال ایک پل کو ساکت ہو گئی۔ اوکے، شکریہ، سر ہلا کر کہتے وہ جانے لگی۔ شہریار جو سینے پر ہاتھ باندھے دروازے کے پاس ہی کھڑا تھا، جلدی سے ایک طرف ہو گیا۔ اور آپ کو اتنی سی بات پر رونے کی بھی کوئی ضرورت نہیں تھی۔ اپنی پشت پر اس کی بھاری آواز سن کر اس کا دل سمٹا، اس نے بے اختیار گردن موڑی، وہ اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگا جہاں تھوڑی دیر پہلے کے بھپرے دریا نے انمٹ نقوش چھوڑے تھے۔ اس کے لب سل چکے تھے۔ وہ خاموشی سے پلٹ آئی۔ کیسے بتاتی؟ یہ رونا چپل پہننے پر نہیں، آپ کے جانے پر تھا۔ کب آ رہے ہو شہریار؟ تم تو وہاں جا کر بیٹھ ہی گئے ہو۔ امی کی پریشانی اور اضطراب وہ اتنی دور سے بیٹھے بیٹھے بھی بآسانی محسوس کر سکتا تھا۔ آ رہا ہوں امی، پرسوں کی فلائٹ ہے۔ آدھے چاند کو دیکھتے ہوئے اوس میں بھیگے لان کی نمی محسوس کر رہا تھا۔ ایک کرسی کھینچ کر بیٹھتے ہوئے اس نے ٹانگ پر ٹانگ رکھی۔ آپ کی طبیعت کیسی ہے؟ دوائیاں تو لے رہی ہیں نا باقاعدگی سے؟ ڈاکٹر کو آپ نے اپنے ہائی بی پی کا بتایا؟ سب کچھ بتا چکی ہوں شہریار، وہ اسٹریس نہ لینے کے لیے کہتا ہے، مگر میں اسٹریس کیسے نہ لوں جب تک تم وہاں بیٹھے ہو؟ وہ شدید جھنجھلاہٹ کا شکار لگ رہی تھیں۔ وہ ایک گہری سانس بھر کر رہ گیا۔ یہ خواہ مخواہ کا اسٹریس ہے امی، بلا وجہ پریشان ہو رہی ہیں آپ۔ اپنے باپ کے گھر بیٹھا ہوں میں، کسی محاذ پر تو نہیں آیا؟ نہ چاہتے ہوئے بھی اس کا لہجہ تلخ ہو گیا۔ ارے کسی محاذ پر ہوتے تو مجھے اتنی فکر نہ ہوتی، مگر تم تو ان سازشی مکار لوگوں کے بیچ بیٹھے ہو، انہوں نے مجھے کہیں کا نہیں چھوڑا، اب تمہیں بھی مجھ سے چھین لینا چاہتے ہیں۔ ان کی آواز بھر آ گئی۔ بے فکر رہیں امی، جس نے مجھے آپ سے چھینا تھا وہ اب اس دنیا میں نہیں رہا، اب آپ کو مجھ سے دنیا میں کوئی نہیں چھین سکتا۔ دانت پہ دانت جمائے اس کے چہرے پر سرخی بکھر گئی تھی۔ چھین سکتا ہے؟ ابھی بھی چھین سکتا ہے شہریار، مگر تم نہیں سمجھو گے، تمہیں ابھی ان لوگوں کو بارے میں پتہ نہیں ہے، وہ کیا کیا کر سکتے ہیں، کاش تم سمجھ پاتے۔ بے بسی سے کہتے ہوئے ان کا گلا رند گیا، وہ خاموش ہو گیا۔ دل میں کہیں درد کی لہر سی ابھری تھی، اس کے لفظ ہی گم ہو گئے۔ خیر، اب تم آؤ گے تو ہی تم سے بات کروں گی۔ کچھ لمحوں بعد وہ خود کو سنبھال کر بولی، اپنا خیال رکھنا، اور کسی سے زیادہ ملنے جلنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب سے شہریار یہاں آیا تھا وہ ہر فون پر یہ تاکید کرنا نہیں بھولتی تھی، اب تو شہریار اس کا عادی ہو چلا تھا۔ ٹھیک ہے امی، اللہ حافظ، دھیرے سے کہتے اس نے رابطہ منقطع کر دیا اور کرسی کی فرش سے ٹیک لگا کر سیاہ آسمان کو تکنے لگا۔ آج وہ خود کو حد سے زیادہ اکیلا محسوس کر رہا تھا۔ اس پر امی سے ہونے والی یہ بات چیت، وہ ہمیشہ ہی اس کے حوالے سے ایک بے یقینی کی سی کیفیت کا شکار رہی تھی، اور ایسا بے وجہ نہیں تھا۔ 22 سال پہلے جب وہ 4 سال کے شہریار کو اپنی باہوں میں سمیٹ کر لے جا رہی تھی تو اس بے یقینی اور عدم تحفظ کے احساس کو آنچل میں باندھ کر ساتھ لے آئی تھیں۔ تب انہیں احساس بھی نہیں تھا، تب وہ بہت کر و فر اور گھمنڈ میں تھیں۔ حیات عالم سے سمینہ نے محبت کی شادی کی تھی۔ ایک اونچے گھرانے کی خود پرست لڑکی ہونے کے باوجود اپنے مڈل کلاس کے پروردہ کلاس فیلو حیات عالم سے محبت ہو گئی تھی۔ اس نے سب کو ٹھوکر ماری اور حیات عالم کا ہاتھ تھام لیا۔
इस वक्त दोनों ही मोहब्बत के नशे में सरशार थे। तब कोई माशरती और तबकाती फ़र्क इनके लिए मायने नहीं रखता था, मगर शादी के कुछ अरसे बाद जॉइंट फैमिली सिस्टम में मौशी और माशरती उलझनों में फंसकर हयात आलम ने तो अपना ज़ब्त नहीं खोया, मगर वो ज़रूर अपना आप खो बैठी थी। इस पर सास ससुर नंदों देवरों देवरानियों के झंझट, एक बार किसी मामूली सी तल्ख कलामी से होने वाला झगड़ा इन तमाम मसलों और परेशानियों से दामन छुड़ाने के लिए अच्छा मौका फराहम करके और वो शहरयार को लेकर हयात से अलग घर की शराइत आयद करते हुए अपने मैके चली आई थीं। हयात के लिए शर्त मानना मुमकिन नहीं था। वो घर के बड़े बेटे थे, बहनों की जिम्मेदारी भी उनके ही सर पर थी। फिर समीना की ज़िद्दी तबीयत और अक्खड़ पसंदी उन्हें मज़ीद दिल बर्दाश्त कर चुकी थी। अब ये इनकी अना का मसला भी आ ठहरा था। इसीलिए जब अलग घर ना लेने की सूरत में उन्होंने खुला लेनी चाहिए, हयात ने यह कह कर के इनकी रिहाई के रास्ते बंद कर दिए कि वो फिर किसी सूरत शहरयार को इनके पास नहीं रहने देंगे। सो अना परस्त समीना ने ज़िंदगी भर मैके में रहने का फ़ैसला कर लिया, मगर वापस लौट कर उनकी दहलीज पर नहीं आई। हयात ने यहाँ दूसरी शादी कर ली, मगर खुदा की कुदरत के दूसरी बीवी से इनकी फिर कोई औलाद ना हो सकी और वह शहरयार के लिए तड़पते रह गए। इन बरसों में उन्होंने कई बार शहरयार से मिलने की कोशिश भी की, मगर तब तक शहरयार के दिल में माँ और बाप दोनों के लिए इतनी तलख़ी और करवाहट भर चुकी थी कि इसने एक बार भी उनसे मिलने में दिलचस्पी नहीं दिखाई। माँ के साथ रहना उसकी मजबूरी ना होती तो वो कब का उन्हें छोड़कर जा चुका होता कि इन दोनों के बीच खड़ी अना की इस दीवार ने इसकी ज़िंदगी के सारे रंग ख़त्म कर दिए थे। 2 माह पहले जब हयात ने कैंसर जैसे मोज़ी मर्ज़ से लड़ते हुए अपनी आखिरी सांसों में उसे पुकारा तो जैसे किसी इल्हामी कैफियत के ज़ेरे असर वो इनकार न कर पाया और इनकी हालत देखकर वो सारे गिले शिकवे भूल गया था। इसके साथ महज चंद दिन गुजारने के बाद ही वो इस दुनिया से मुंह मोड़ गए और अब शहरयार भी यहाँ से जाने की तैयारियों में था। वो सुबह से देख रही थी, ताई आते जाते मुख्तलिफ काम करते, चुपके चुपके अपनी आंखें पोंछ रही थीं। इस वक्त भी वो अली के लिए नाश्ता लेने किचन में आई तो चाय थर्मोस में डालते हुए इनकी आंखें फिर से भर आई थीं। ताई आप रो रही हैं? चंद लम्हे उन्हें देखते रहने के बाद उसने धीरे से पूछा। वो सोच रही थी उन्हें ताया जी की याद आ रही है या फिर वो भी शहरयार के जाने का सोचकर गमगीन है। तुम अम्मा को चाय दे आई? वो इसकी बात अनसुनी कर गई। इसने लब काटे। नहीं, उन्होंने मना कर दिया। फ़िलहाल तो अली मेरी जान खा रहा है। तुम बैठो, मैं 10 मिनट में नाश्ता तैयार कर देती हूँ। उन्होंने किचन टेबल की कुर्सी की तरफ इशारा किया। उसने एक नज़र देखा मगर बैठी नहीं। शहरयार आज जा रहे हैं ना? उसे तो जाना ही था, अब इसका यहाँ है ही कौन? वह अपने लहजे से कुछ जाहिर नहीं होने दे रही थी। ऐसा तो ना कहें। उसका मुंह बन गया। क्या दादी उनकी कुछ नहीं लगती? और हम भी तो हैं। वो उसे देखकर यूँ मुस्कुराई जैसे किसी बच्चे की हिमाकत पर मुस्कुराया जाता है। आपको भी अफसोस हो रहा है ना उसके जाने का? उसे जिक्र करना अच्छा लग रहा था। हाँ, उन्होंने बदिक्कत जवाब दिया। आँखों में फिर से धुंध भरने लगी। वो तरहम भरी नज़रों से उन्हें देखती रही। वो एक साबिर और काने औरत थी। इतने बरस ताया जैसे सर्द मिजाज शख्स के साथ गुजारा किया, मगर कभी हर्फ शिकायत ज़बान पर नहीं लाई। इस पर औलाद जैसी नेमत से महरूमी। वो अपना सारा प्यार और ममता इन पर ही लुटाती रही। सारा दिन काम में मसरूफ़ रहती, किसी रोबोट की तरह। नवाल ने बहुत कम इन्हें फ़ारिग देखा था। शहरयार के बारे में वो अपने शौहर से, दादी से बहुत कुछ सुनती रही थी। वो इनके महबूब शौहर की औलाद था, इसलिए बिना देखे ही उन्होंने इससे ममता का गहरा रिश्ता जोड़ लिया था। मगर इनके अंदर छनाके से कुछ टूट सा गया जब उन्होंने इसके अंदाज में अपने लिए लाताल्लुक़ी और गुरेज देखा। वो यही समझती कि शायद सौतेली माँ होने की हैसियत से वो इन्हें पसंद नहीं करता, अगर वो बाकी सबके साथ इसका रवैया महसूस न कर लेती। और तब उन्हें ज़रा इत्मीनान नसीब हुआ। होश संभालने के बाद वो पहली बार इनसे यूँ मिल रहा था और इसकी ये झिझक शायद उसी सबब थी। मगर अपने इस मोहतात रवैये से क़ता नज़र वो इतने बेहतरीन आदात और अतवार का मालिक था कि उसे जानकर इनके दिल में इसके लिए मोहब्बत और बढ़ गई थी और इसीलिए अब इसके जाने का सोचकर बाकियों की तरह इनका भी दिल हौल उठा था। इस दोपहर सब घर पर ही थे। हॉल में नशिश जमी हुई थी। शहरयार भी मौजूद था और थोड़ी देर में उसे रवाना हो जाना था, इसीलिए सब अपने अपने काम छोड़कर उसे रुखसत करने को घर पर ही मौजूद थे। जब अली ने उससे पूछा, शहरयार भाई दोबारा कब आएंगे? जल्द ही आएगा, अब तो चक्कर लगाता रहेगा शहरयार। क्यों बेटा? चाचा जी उसका शाना थपक रहे थे, हमेशा की तरह अपने ख्यालों में गुम। वो इनके लम्स पे चौंका। मेरी तो ख्वाहिश थी कुछ दिन और रह लेता, मगर खैर काम का भी मसला। भाभी जी की तबीयत बेहतर हो जाए तो उन्हें भी ले आना साथ। इसके चेहरे पर मध्यम सी इस्तेहज़ाइया मुस्कुराहट उभर कर मासूम हो गई।
जो अपने मरते हुए शौहर को देखने ना आए वो अब क्या आएंगी। वो जब से यहाँ आया था उसने एक बार भी इस घर के किसी भी फ़र्द के अंदाज में अम्मी के लिए तहक़ीर और तनफ़ुर नहीं देखा था। उन्हें अब भी इस घर की बहू समझा जाता था। उसने एक तायराना निगाह कमरे में मौजूद तमाम नफूस पर डाली। अगर 22 साल पहले अम्मी वो फ़ैसला ना करती तो वो इस घर का एक हिस्सा होता, इन तमाम लोगों से अजनबियत और बेगानगी महसूस ना करता। 22 सालों की दूरी की गिर्द चंद दिनों में कैसे उड़ सकती थी। मैं दादी के पास हो आऊँ ज़रा। उसने इजाज़त चाहने वाली नज़रों से चचा की सिमत देखा। वो अपने घुटनों के दर्द की वजह से अपने कमरे तक ही महदूद रहती थी। हाँ हाँ क्यों नहीं, वो इंतज़ार कर रही होंगी तुम्हारा, उन्होंने जल्दी से कहा। वो उठ खड़ा हुआ। इधर सोफ़े के हत्थे पर टकी नवाल के दिल में पारा सा मचला। आज तो वो एक पल के लिए भी उसे नज़रों से ओझल होने देना नहीं चाहती थी, इसीलिए तो वो वहाँ से निकला। वो भी गैर महसूस अंदाज में अपनी जगह से उठ गई। दादी के कमरे के पास पहुंचकर वह दरवाजे की ओट में खड़ी उसे देखने लगी। तकरीबन 14-15 मिनट। ठंडे फर्श पर इसके गुलाबी पैर सुर्ख पड़ गए थे। जब वो प्यार लेने के लिए दादी की सिमत झुका उसकी सांस तेज़ हो चली। बस जा रहा है, चला जाएगा। वो इस वक्त आईना देखती तो ख़ुद को देखकर हैरान रह जाती। इसके चेहरे पर जर्दी खंड गई थी, आंखों में हरास भर गया था। इसी पल वो बाहर निकला और इससे टकराते टकराते बचा। नवाल। इसको बाजुओं से पकड़कर इसने कदरे ताजुब से इसका नाम लिया और फिर इसके चेहरे पर नज़र पड़ते ही बाकी का जुमला इसके मुंह में रह गया। वह हैरानी से इसकी वहशत ज़दा आँखें उसका कुमलाया हुआ चेहरा देख रहा था जब इसके गुलाबी लब धीरे से कपकपाए। प्लीज़ मत जाइए। वो बेख्तियार सी कैफियत थी, वरना वो कभी तस्वुर भी नहीं कर सकती थी कि वो शहरयार के सामने खड़े होकर उससे ये भी कह सकती है। वो आंखों में अजीब सा तासुर लिए उसे देखता रहा, फिर हाथ धीरे से बढ़ाकर इसके जलते रुखसार को छूते हुए इसके पूरे वजूद में बर्फ दौड़ा गया। मैं वापस आऊँगा बहुत जल्द, सिर्फ तुम्हारे लिए। शायद ये भी बेख्तियारी में हुआ था, वरना वो ऐसा वादा करने से पहले 1000 बार सोच लेता। नवाल की आंखों में सुलगती आग मान पड़ गई। आहिस्ता से इसका बाजू छोड़ते हुए वो पीछे हटा और लंबे लंबे डिग भरता हुआ वहाँ से चला गया। नवाल। वो नमाज़ पढ़ने के बाद जा नमाज समेट रही थी, हमना की आवाज़ पर चौंक गई। तुमने ये कुर्ता देखा? वो लाइट ग्रे कलर का कुर्ता उठाए उसे दिखा रही थी। उसने गौर किया और फिर एकदम उठ खड़ी हुई। शहरयार भाई यहीं भूल गए, उस दिन ताई ने धोए थे ना कपड़े, शायद उन्हें इसके बारे में पूछना याद ही नहीं रहा। दिखाओ मुझे। इसने उसके हाथ पर झपटा मारा। बता तो रही हूँ, शहरयार भाई का है। हम ना समझी, उसे यकीन नहीं आया। जानती हूँ, वो धीरे से बड़बड़ाई। इसकी महक अभी तक इन कपड़ों में बसी हुई थी। ऐसे कपड़े हमारे घर में किसी के नहीं हो सकते, बहुत चूज़ी लगते हैं शहरयार भाई। ठीक कहती हो। वो थके थके अंदाज में बेड पर बैठ गई। कुर्ता इसके दोनों बाजुओं में किसी कीमती मता की तरह सिमटा हुआ था। इनके कपड़े, इनके जूते, इनका परफ्यूम, इनकी रिस्ट वॉचेस, क्या चीज़ है शहरयार भाई। हमना अब सर हिला रही थी। उसने ज़रा ठटक कर उसे देखा। वो चीज़ नहीं है, सोच समझ कर बोलो। वाह जी, आपको बड़ी तकलीफ़ हो रही है। हमना ने घूर कर उसे देखा। मैंने तो उन्हें बड़ी चीज़ कहा। बाय द वे, ये जो आप कर रही हैं ना, ये मुझे ठीक नहीं लग रहा। इसने एकदम से पैंतरा बदला। नवाल ना समझी की कैफियत में उसे देखती रह गई। क्या कर रही हूँ मैं? तुम समझती हो मैं घास चढ़ती हूँ, मुझे कुछ दिखाई नहीं देता। इसकी बेनियाजी पर वो भुन्ना गई। क्या मतलब? क्या पता, लॉन की घास रोज़ ही तड़ची हुई मिलती है। इसने बात मजाक में टालने की कोशिश की। शहरयार भाई वापस नहीं आएंगे नवाल। वो संजीदा हुई थी। इसका दिल फड़फड़ा कर रह गया। वो इस बार भी बड़ी मुश्किलों से आए थे, सिर्फ़ और सिर्फ ताया जी की आखिरी ख्वाहिश पूरी करने के लिए। न जाने उनकी माँ ने किस दिल से उन्हें आने दिया होगा। अम्मी ने हमें बताया है ना, समीना ताई का मिजाज खुद ही सोचो। वो दोबारा किसके लिए आएंगे और कैसे? हमसे ताल्लुक़ रखने में तो वो ख़ुद भी इंटरेस्टेड नहीं लगते। हमना बहुत साफ गोई से कह रही थी। इसने मुझसे कहा है वो ज़रूर आएगा। इसका लहजा लरसता हुआ सा था। तुमसे कहा था? हमना उछल पड़ी। क्या मतलब? तुमसे क्यों कहा था? मुझे नहीं पता, बस इतना पता है वह झूठ बोलने वालों में से नहीं है। इसका चेहरा तमतमाने लगा। तो इन्हें भी पता चल गया कि तुम पागल हो गई हो? किसी अनजाने तस्वुर से हमना की आवाज़ टूट गई। नहीं, वो घबराकर कुछ बोलना चाहती थी कि इसी लम्हे ताई आ गई। क्या हो रहा है लड़कियों? ये कपड़े किसके हैं? इनकी नज़र नवाल के हाथों में पकड़े कुर्ते पर थी और सवाल करते ही पहचान के रंग इनकी आंखों में उभरे। शहरयार भाई का है, हमना ने जल्दी से बताया। नवाल ने उठकर कुर्ता उन्हें थमाना चाहा। मुझे मत दो, जाकर इसकी वार्डरोब में रख दो। ताई संजीदा होकर बोली। मैं ले जाती हूँ। नवाल को मौका मिल गया एक बार फिर इस कमरे में जाने का जिसमें कभी इसकी सांसें बिखरती रही थीं।
मैं भी आऊँगी, हमना इसके पीछे आई। शहरयार के आने पर यह कमरा जिस तरह सेट किया गया था आज भी उसी हालत में था। ताई रोज़ अपनी निगरानी में मुलाजमा से यहाँ की सफाई करवाया करती थी। वार्डरोब खोलकर कुर्ता वापस रखते हुए इसने मुड़कर हमना को देखा, जो खिड़की में जाकर खड़ी हो गई थी। शहरयार भाई अक्सर रात को यहीं पे खड़े होकर चांद को देखा करते थे। वो मुड़े बगैर इससे मुखातिब थी। पता है मुझे। बेड के किनारे बैठते हुए इसने लाइट ब्लू बेडशीट पर हाथ फेरा, जो इस वक्त बिल्कुल बेशिकन थी। मैं जानती हूँ उनका मसला क्या था, हमना ने खिड़की से हटते हुए अचानक कहा। वो चौंक कर उसे देखने लगी। इनका कोई मसला भी था? इसकी आवाज़ में ताज्जुब था। इसने तो कभी इस बारे में गौर ही नहीं किया। वो हमसे खुश नहीं थे। उन्हें लगता था कि शायद हमने उनकी माँ के साथ जुल्म किया है। कौन जाने इनकी माँ ने उन्हें हमारे बारे में किस अंदाज में क्या क्या कुछ बताया हो। वो कह रही थी अगर ऐसी बात थी और वो हमसे बरगश्ता थे तो फिर इन्हें मुझसे वो बात नहीं करनी चाहिए थी। ये कहते हुए उसका चेहरा बुझ गया। क्या बात? तुमने तो अभी तक मुझे कुछ बताया ही नहीं कि उन्होंने तुमसे क्या कहा था। इस बात के साथ ही हमना को याद आ गया और वो पूछते हुए इसके करीब आ बैठी। इस एक बात की वजह से मैं पिछले 3 दिन से हवाओं में उड़ रही हूँ। इसकी आंखें भर आईं। हमना खामोशी से उसे देखती रही। और तुम हर बार मुझे आईना दिखा रही हो, तुम मेरा दिल तोड़ रही हो हमना। इसकी आंखें भर आईं। उफ, हमना ने बेख्तियार अपना सर थामा। तुम मेरी बहन हो नवाल, और तुम्हारा दिल तोड़ने के डर से ही मैं तुम्हें इन सुनहरे ख्वाबों में जीने से रोक रही हूँ। जो सच है वो सच है। पता नहीं उन्होंने किस रूम में बहकर तुमसे कह दिया और तुम यकीन कर बैठी। पागल। वो फ़र्ज़ करो सच बोल रहे हो, फ़र्ज़ करो वो अपना वादा निभाने वापस आ जाएं। फिर नवाल ने रोई रोई आंखों से उसे देखा। तो फिर सबसे ज़्यादा खुशी मुझे होगी, मगर वो वक्त तो आने दो। अभी अपना जहन क्लियर करो। कोई उम्मीद लेकर मत बैठो, क्योंकि अगर वो उम्मीद टूटी तो तुम्हें बहुत तकलीफ़ होगी। तकलीफ़ तो मुझे अब भी हो रही है। इसकी आवाज़ भर आने लगी। अभी कम है, तब ज़्यादा होगी। और अभी उठो। हमना ने बात ख़त्म करते हुए इसका हाथ पकड़ा और खड़ी हो गई। उसे भी उठना पड़ा। इसके आने के बाद अम्मी ने बहुत सवाल किए थे, सबके बारे में। सारी तफसील उन्हें चाहिए थी। वो एक आध लफ्ज़ में जवाब देता तो इनका पारा चढ़ जाता। आखिर में उन्हें हमना और नवाल का ख्याल आया था। कैसी हैं वो दोनों? तब तो हमना पैदा भी नहीं हुई थी। अब तो दोनों जवान हो चुकी होंगी और ख़ूबसूरत भी। इनकी माँ भी तो बहुत खूबसूरत थी अपनी जवानी में। अब कोई फ़र्क आया कि नहीं? पता नहीं, मैंने गौर नहीं किया। उकताहट से कहते इसने अखबार उठा लिया। तो किस पर गौर किया? नवाल पर या हमना पर? इसकी अदम तौजीह पर उन्होंने चुपते हुए लहजे में पूछा। वो साकित रह गया। वो गौर से अम्मी कुछ तो सोच कर बोला करें, ये क्या कह रही हैं आप? ऐसा क्या कह दिया मैंने? एक बात ही तो पूछी है। कज़न्स है तुम्हारी, बातचीत तो होती रही होगी तुम्हारी। अब उनका अंदाज़ बदल गया, कदर नर्म और रसान भरा। वो समझने की कोशिश में उनका चेहरा देखने लगा। नहीं, ऐसा कुछ नहीं था। मेरी किसी से बेतकल्लुफ़ी नहीं हुई, न उन्होंने कोई ऐसी कोशिश की। धीरे से कहते हुए इसकी आंखों के सामने नवाल का चेहरा घूम गया, जिसने इसकी तवज्जो, इसका इर्तिकाज़, इसकी सोचें गोया छीन कर ख़ुद पर मरकूज़ कर दी थी। चलो, ये तो और भी अच्छा है। इनके चेहरे पर तमानियत की रोशनी फैली। तुमने मेरी बात का पास रखा। वो तो हैं ही खुद परस्त और घमंडी लोग। अपने आगे वो किसी को कुछ समझते ही नहीं। वो एक बार फिर अपने पसंदीदा मौजू पर शुरू हो चुकी थी। शहरयार ने घड़ी देखी। मुझे दोस्त की तरफ जाना है अम्मी, चंद घंटे लग सकते हैं। क्या शहरयार? उन्होंने ताज्जुब और तासुफ से देखा। छुट्टी के दिन भी तुम्हारे पास माँ के लिए टाइम नहीं? अगर आप बोर हो रही हैं अकेले तो जिया को फ़ोन करके बुला लें। उसने मशवरा देकर अखबार सेंट्रल टेबल पर रखा और उठ खड़ा हुआ। इनकी आंखों से खफगी झलकने लगी। मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है कि मुझे क्या करना है और क्या नहीं। रोज़ रोज़ अपनी तन्हाई दूर करने के लिए जिया को बुलाने से बेहतर है मैं उसे हमेशा के लिए यहाँ ले आऊँ। मेरी क्या, तुम्हारी भी तन्हाई दूर हो जाएगी। क्या क्या कहा आपने? वो ठटका और ठहर कर उन्हें देखने लगा। उसे पता नहीं था आज इनके जुमले के पीछे इनकी कई हफ्तों की सोच विचार शामिल थी। मैं भाई से बात करना चाहती हूँ शहरयार, जिया के लिए। मुझे यकीन है वो इनकार नहीं करेंगे। वो निहायत इत्मीनान से बोली। इसने सख्ती से लब खींच लिए। अंदरूनी तनाव इसकी गहरी आंखों में इस तरह बनकर आ बैठा। मेरा ख्याल है पहले हम खुद इस मौजू पर बात कर लें, इसके बाद किसी और को इस मामले में शामिल करने की नौबत आएगी। तुम कहना क्या चाहते हो? इसका रद्द-ए-अमल देकर वो परेशान हो गई। यही कि पहले हम इस टॉपिक को डिस्कस करेंगे, इसके बाद फैसला होगा कि मामू से बात की जाए या नहीं। तो ठीक है, बैठ जाओ, कर लेते हैं डिस्कस। उन्होंने बमुश्किल अपनी बेचैनी छुपाई। अभी मेरे पास वक्त नहीं है और ये इत्मीनान से बैठकर करने की बातें हैं। संजीदगी से कहते हुए इसकी नज़र एक बार फिर अपनी रिस्ट वॉच पर गई थी। आज वो दादी को फ़ोन करना चाह रहा था। घर पर करता और अम्मी को पता चल जाता तो एक हंगामा खड़ा हो जाता। तुम कब करोगे बात?
तुम्हारे पास इत्मीनान से बैठकर बात करने का वक्त ही कब है? इनके लहजे में बरहमी दर आई। तुम बस मुझे एक जुमले में बता दो, तुम राजी हो या नहीं? हालांकि राजी ना होने की कोई वजह नहीं। जिया तुम्हारी बहुत अच्छी दोस्त है। ज़फ़र मेरा उससे भी अच्छा दोस्त है, तो क्या मैं उससे भी शादी कर लूँ? काटदार लहजे में कहते हुए वो उन्हें आग ही लगा गया। क्या फजूल बकवास कर रहे हो शहरियार? ये मेरे सवाल का जवाब नहीं है। मैं देख रही हूँ वहाँ से आने के बाद तुम्हारे रंग ढंग ही बदल गए हैं। वो चिल्ला उठी। उनका लाशऊरी खौफ रंग ले रहा था। आप जो चाहें समझती रहें, मैं वजाहत नहीं दूंगा, सुलगते हुए लहजे में कहकर वो वहाँ से निकल गया। किसी अनजाने खदशे से उनकी रंगत जर्द हो गई थी। वो जले पैर की बिल्ली की तरह कमरे में इधर से उधर टहल रही थी। इस्तराबी नज़रें दादी पर थीं और उंगलियां दांतों में दबी नाखून कतरती वो बेचैनी और बेताबी की इंतहा पर थी। ताई इस वक्त दादी के पास ही बैठी थी। उनके चेहरे पर एक खुशगवार हैरत बखूबी देखी जा सकती थी। ठीक है बेटा, बस अपना ख्याल रखना। अभी तो तुम्हें गए इतने दिन भी नहीं हुए और देखो मुझे फिर से तुम्हारी याद सताने लगी है। उठते बैठते जिक्र करती हूँ तुम्हारा। तुम्हारी माँ तुम्हें बहुत याद कर रही है, बात करोगे इससे? एक जोश से कहते हुए दादी को अचानक पास बैठी ताई का ख्याल आया, जिनकी आंखों में ये सुनते ही उम्मीदों की कैफियत झलकने लगी थी। थोड़ी देर में दादी ने रिसीवर उन्हें पकड़ा दिया। शायद इसने बात करने की ख्वाहिश जाहिर कर दी थी। इधर नवाल बेदम होते वजूद के साथ कुर्सी पर बैठी। और मैं कब बात करूंगी इससे? मैं भी तो हर सांस के साथ उसे याद करती हूँ। होंठ काटते हुए वो धुंधली नज़रों से ताई को बात करता देख रही थी। चंद मिनट बाद उन्होंने फ़ोन दादी को दिया और उन्होंने ढेर सारी दुआएं देकर अलविदाई कलिमात अदा करके फ़ोन साइड पर रख दिया। चाय लाती हमना ने ताज्जुब से इसकी हालत देखी। मायूसी का गहरा धुआं इसके चेहरे पर छा गया था। वो यूं ही साकित और सामित बैठी रही। ताई और दादी को चाय के कप थमाकर हमना ने गैर महसूस अंदाज में साइड टेबल से सेल फ़ोन उठाया और इसके करीब आई। नवाल उठो, बाहर आओ। इसका लहजा धीमा था। वो चौंक कर उसे देखने लगी। उठो ना। हमना ने इसका बाजू हिलाया, फिर अपने हाथ में सेल फोन की झलक उसे दिखाई। बाहर आओ, बात करते हैं। वो ये कहकर बाहर निकल गई। तभी नवाल को जैसे होश आया। वो उठकर इसके पीछे लगी। क्या करोगी? वो किचन में आकर रुकी। नवाल ने इसका बाजू थामा। फ़ोन करेंगे शहरियार भाई को, और क्या? वो बगौर उसका चेहरा तक रही थी। इस सेल में सेव है ना उनका नंबर? मैं अपने मोबाइल में भी सेव कर देती हूँ। अभी करेंगे? नवाल कुछ डर सी गई। नहीं, थोड़ी देर बाद। वो हमारे कज़न है, क्या हम उनसे फ़ोन पर बात भी नहीं कर सकते? हमना ने दोनों हाथ स्लैब पर टिकाए। फिर भी उन्हें अगर हमसे बात करनी होती तो खुद फ़ोन करते। उन्होंने अली के सेल पर कॉल क्यों की? नवाल तजब्ज़ब का शिकार थी। ठीक है, हमना ने कंधे उचकाए। नहीं करती फ़ोन, सिर्फ नंबर फीड कर लेती हूँ। जब तुम्हें लगे कि तुम्हें इनसे बात करनी है तब आ जाना मेरे पास। एक तरफ लगे रैक से अपना सेल फोन उठाते हुए हमना ने मुकम्मल लापरवाही इख्तियार कर ली। अभी अली आ जाएगा अपना फ़ोन मांगने। अच्छा सुनो, नवाल ने बेचैन होकर उससे पुकारा। हम रात को फ़ोन करेंगे, मगर पहले इनसे तुम बात करोगी। क्यों? हमना ने आंखें सुकेड़ कर उसे देखा। मुझसे ज़्यादा तो वो तुमसे ही बात करते हैं। कोई नहीं, सिर्फ एक बार ही तो की थी। नवाल ने किसी कदर खफगी से उंगलियां चटकाईं। अच्छा ठीक है, तो फिर रात को 10 बजे सारे कामों से फारिग होने के बाद करते हैं। हमना ने प्रोग्राम तय कर लिया। हाँ, ये वक्त ठीक है, उसने सर हिलाकर तायीद की। रात को डिनर के बाद वो लाउंज में बैठा एक टॉक शो देख रहा था जब अम्मी चाय लेकर आई और इसके पास ही बैठ गईं। अब बताओ शहरियार, क्या मसला है? वो बेहद संजीदगी से पूछने लगी। कोई मसला नहीं। आप किस मसले की बाबत पूछ रही हैं? इसने रिमोट उठाकर आवाज़ कम कर दी। मैं हाई ब्लड प्रेशर की मरीज़ा हूँ शहरियार, मुझे और स्ट्रेस मत दो। इसकी बेनियाजी पर वो चटक गई। जिया में क्या ख़राबी है? एक गहरी सांस लेकर इसने ठोरी सहलाई। जिया में कोई ख़राबी नहीं है, मगर न मैं इससे शादी करना चाहता हूँ और ना वो मुझसे। क्या मतलब? तुमसे किसने कहा कि वो तुमसे शादी नहीं करना चाहती? वो कुछ हैरान होकर इसकी सूरत देखने लगी। किसी ने नहीं कहा, मगर मैं उसे अच्छी तरह से जानता हूँ। इसकी पसंद नापसंद, इसकी नज़रियात, इसकी तरजीहात सब पता है मुझे। ठीक है, तुम जानते हो, मगर ये शादी का मामला है। वो इसकी वजाहत से मुतमईन नहीं थी। तो फिर आप ये रिश्ता करना चाहती हैं तो पहले जिया से पूछिए। अगर उसे एतराज़ ना हुआ तो फिर मैं सोचूंगा। क़तियत से कहते हुए लम्हे भर को इन्हें चुप करवा गया। और अगर मैंने उसे राज़ी कर लिया तो? कुछ देर बाद उन्होंने सवाल किया। अगर उसे कोई एतराज़ ना हुआ तो फिर भी तुम एतराज़ करोगे क्या? इसने सोचते हुए कई लम्हे खामोशी की नज़र कर दी। क्या वो जिया को इस हद तक जानने का दावा कर सकता है? क़दरे तवक़्क़ुफ़ के बाद इसने सर हिलाकर धीरे से कहा, ठीक है। अम्मी के चेहरे पर एक मुतमईन सी मुस्कुराहट फैल गई।
इसी वक्त उसका सेल बजा। उसने सेंट्रल टेबल पर पड़ा अपना सेल उठाया और स्क्रीन पर निगाह डाली। किसी कदर तजब्जब में उसने कॉल रिसीव करके सेल कान से लगाया। हेलो। दूसरी तरफ खामोशी थी। उसने एक बार फिर स्क्रीन पर निगाह की। हेलो शहरियार, एक नर्म महीन सी डरी सहमी आवाज़ उभरी। वो अपनी जगह साकित रह गया। अम्मी इसकी तरफ ही देख रही थी बहुत गौर से। शहरियार ने एक नज़र उन्हें देखा और फिर तेज़ी से उठ खड़ा हुआ। एक मिनट। वो अम्मी के हैरान मुतजस्सिस चेहरे से नज़रें चुराता लाउंज के दरवाजे को खोलकर बाहर निकल आया था। कैसी हो नवाल? धीरे से पूछते हुए उसने पेशानी सहलाते कदरे मुस्तरब अंदाज से पूछा। उसे ज़रा बराबर भी उम्मीद नहीं थी कि रात के इस वक्त नवाल उसे फ़ोन भी कर सकती है। पता नहीं, उसका लहजा बेयकीन था। आप हैरान हो रहे होंगे ना कि मैंने आपको फ़ोन कैसे किया। इसने जैसे शहरियार के दिल की बात कह दी। नहीं, ऐसी तो कोई बात नहीं। वो और क्या कहता। आपने आज फ़ोन किया था ना, मगर मुझसे बात नहीं की। शायद आपको मैं याद नहीं रही। वो चुपते हुए लहजे में शिकवा कर रही थी। अगर आपको मैं याद नहीं रही थी तो आपको अपनी कही हुई बात कैसे याद रहेगी? उसने जिस अंदाज में कहा था, शहरियार के दिल को पहली बार एक अनजानी बेचैनी ने घेरा था। वो भूला नहीं था। उसे अपनी बात याद थी। उसे तो नवाल भी याद थी। ज़िंदगी में पहली बार कोई लड़की इसकी याददाश्त पर इस हद तक नक्श हुई थी। आप कुछ कहेंगे नहीं? वो इसकी खामोशी पर उलझी। मुझे याद है नवाल, अपनी बात भी और आप भी। इनफैक्ट मैं कभी भूला भी नहीं। आपसे बात इसलिए नहीं की कि अजीब सा फील होता अगर मैं आपका नाम लेकर आपसे बात करवाने को कहता। वो वजाहत देने पर मजबूर हुआ। मैं आइंदा आपको फ़ोन नहीं करूँगी। मुझे ख़ुद भी अजीब सा लग रहा है ये हरकत करके। मुझे नहीं करना चाहिए था। उसके लहजे में तासुफ़ और शर्मिंदगी थी। शहरियार के चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट आ गई। ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं है नवाल। हम कज़न्स हैं, हम आपस में बात कर सकते हैं। तो फिर आपको मुझसे बात करने में अजीब सा क्यों लगा? उसने सवाल किया। शायद मेरे दिल में चोट था, इसलिए। वो दिल में खटकती बात ज़बान पर ले आया। नवाल चुप सी रह गई। ठीक है, आप मुझे फ़ोन मत कीजिएगा। अब मैं ख़ुद ही आपको फ़ोन कर लिया करूँगा। वो इसकी शर्मिंदगी का सबब बखूबी समझ रहा था। सच कह रहे हैं आप? करेंगे ना? वो लहजे में आस और अंदेशे लिए पूछने लगी। नवाल, मुझ पर यकीन नहीं है? इसके भारी लहजे में नरमी और अपनायत सी दर आई थी। है। वो बेसाख्ता बोल उठी। तो बस फिर बेफ़िक्र रहिए। ठीक है, मैं इंतज़ार करूँगी। अब मैं फ़ोन रख रही हूँ। सॉरी डिस्टर्ब करने के लिए। तुम पहले ही मुझे जितना डिस्टर्ब कर चुकी हो, इससे ज़्यादा मैं और क्या हूँगा। वो कहते कहते रुक गया। उसने राब्ता मुनक़ता कर दिया। किसका फ़ोन था शहरियार? वो अंदर आया तो अम्मी ग़ालिबन इंतज़ार में वहीं बैठी थीं। वो चौंक सा गया। कोई ख़ास नहीं, बस एक दोस्त था। मुख्तसर सा जवाब देकर वो अपने कमरे की सिमत चला गया। पीछे इनके चेहरे पर तफक्कुर की छाइयाँ भरने लगीं। क्या तुम्हें रात को ठीक से नींद आई थी? नाश्ते की टेबल पर स्लाइस कतरते हुए हमना बगौर इसके गुलाबी और तमतमाते चेहरे को देख रही थी। इसने बिना ज़बान खोले नफ़ी में सर हिला दिया। तुम सारी रात करवटें बदलती रही और तुमने मुझे भी बेआराम किया। इनका कमरा मुश्तरका था, बल्कि इनका बेड भी एक ही था। नवाल अक्सर रात को सोते में डर जाया करती थी, इसीलिए इसने अपने और हमना के सिंगल बेड कमरे से निकलवा कर डबल बेड डलवा लिया और हमना की नाराज़गी की परवाह किए बगैर इसके साथ सोने लगी। मैं सारी रात सोती जागती रही, मगर शायद यही मेरी सज़ा थी, इस गलती की जो मैंने शहरियार भाई से तुम्हारी बात करवा के की। हमना के लहजे में दबा दबा गुस्सा था। मैं जानबूझकर नहीं जागती रही थी, मुझे नींद नहीं आ रही थी। मैंने बहुत कोशिश की। इसके लहजे ने कमज़ोर सा दिफा किया। क्या ख्याल है, ताई को न बता दें कि हमने कल रात शहरियार भाई से बात की? खुश हो जाएंगी। इसने जिस अंदाज से कहा, चाय का घूंट भरती नवाल को अच्छू लग गया। तुम्हारा दिमाग ख़राब है? गला पकड़कर खांसती वो बमुश्किल बोल पाई। तुम इस बात का इश्तिहार लगवाओगी? सिर्फ ताई को बताने से क्या होगा? दादी को नहीं बताएंगे। हमना पूरी संजीदा थी। चुप करो हमना, वरना मैं तुम्हें कुछ दे मारूंगी। कुछ गुस्से के बायस कुछ खांसी से इसका चेहरा सुर्ख हो गया। ये सुबह ही सुबह क्या मरने मारने की बातें हो रही हैं? इसी वक्त यूनिवर्सिटी जाने के लिए तैयार अली भी इसी तरफ चला आया। हमना की चोटी पकड़कर खींचते वो इसके बराबर वाली कुर्सी पे विराजमान हो गया। तुम शहरियार भाई से कुछ क्यों नहीं सीखते? हमना को इसकी हरकत पर जी भर के गुस्सा आया। क्या सीखूं इनसे? बताना पसंद करोगी? पानी का ग्लास भरते हुए वो हैरान होकर उसे देखने लगा। थोड़ी तमीज़ सीख लो इनसे। बात करने का तरीका और थोड़ा चुप रहना सीख लो। बात करने का तरीका सीखूंगा तो फिर चुप क्यों रहूँगा भला? और वैसे भी ताई कहती हैं कि मैं बोलते हुए ज़्यादा अच्छा लगता हूँ। इसने फ़खरी अंदाज में कॉलर रखड़ा है। कव्वे लगते हो बिल्कुल, काँ काँ करने वाले। हमना चिढ़कर कहते हुए उठ गई। तुम्हें क्या हुआ? इसकी नज़र इसकी सुर्ख आंखों पर पड़ी तो चौंक कर पूछने लगा। हमना से लड़ाई हुई है? थोड़ी देर पहले इसकी सुनी हुई बात से वो यही नतीजा अख्ज़ कर पाया।
اف، اس نے بے اختیار لب کاٹے۔ ایک تمہاری وجہ سے میں سب کو اپنی جانب متوجہ کرنے لگی ہوں، دل ہی دل میں شہریار کو مخاطب کرتے اس نے کہا۔ نہیں، تائی اس کے لیے ناشتہ لائیں تو وہ ان سے پوچھ بیٹھا۔ ہمنا نے نوال کو کچھ کہا ہے؟ سمجھا لیں اسے، ورنہ مجھ سے بہت پٹے گی۔ وہ اس کی چہیتی بہن تھی، اس کے لیے وہ ہر ایک سے لڑ لیتا تھا۔ مجھے تو نہیں پتا۔ کیا واقعی؟ تائی نے گھبرا کر اسے دیکھا۔ کچھ نہیں ہوا ہے، تھوڑی سی بحث ہو گئی تھی۔ ہماری یہ تو پاگل ہے، کچھ گھور کر کہتے ہوئے نوال نے اس کے بازو پہ ہاتھ مارا۔ اچھا، اب میں پاگل ہو گیا؟ اس نے منہ پھلا لیا۔ چلو ناشتہ کرو جلدی، تمہیں دیر ہو رہی ہے، تائی نے اسے یاد دلایا۔ الجھی سی نوال وہاں سے اٹھ آئی تھی۔ تو تم کیا چاہتے ہو؟ وہ جیا کے ساتھ ریسٹورینٹ میں بیٹھا تھا جب ساری بات سننے کے بعد اس نے ایک پھیکی سی مسکراہٹ کے ساتھ پوچھا۔ میں نے امی سے کہہ دیا کہ جیا بھی نہیں مانے گی، مگر ان کی اپنی ایک سوچ ہے۔ ہو سکتا ہے وہ تمہیں پریشرائز کریں، مگر کوئی دباؤ مت لینا، وہی کرنا جو تمہیں صحیح لگتا ہے۔ اس کی بھوری آنکھوں میں سنجیدگی اور اضطراب بسا ہوا تھا۔ جیا اسے بغور دیکھ رہی تھی۔ تو پھر کون ہے وہ؟ کون؟ وہ اس غیر متعلقہ سوال پر چونکا۔ وہی جس کے لیے تم اتنا پریشان ہو اور جس کا نام تم پھپھو کے سامنے نہیں لے سکتے۔ وہ بے اختیار بالوں میں ہاتھ پھیرنے لگا۔ میں کیا سوچتی ہوں وہ چھوڑو شہریار، تم کیا سوچتے ہو وہ کلیئر کرو۔ تم ایسا کیوں سمجھتی ہو کہ کوئی ہے؟ وہ ہونٹ چباتے ہوئے اس سے پوچھنے لگا تو جیا مسکرا دی۔ تمہیں بچپن سے جانتی ہوں شہریار، تم مجھ سے اپنا آپ نہیں چھپا سکتے۔ اگر ایسا نہ ہوتا تو میں تمہارے لیے پرفیکٹ چوائس ہوتی۔ تم اپنا آپ بچانے کے لیے یہ معاملہ مجھ پر نہ چھوڑتے۔ وہ اسے صحیح معنوں میں چپ کروا گئی تھی۔ تو اب بتاؤ کون ہے وہ؟ جو بھی ہے، امی کے لیے کبھی قابل قبول نہیں ہوگی۔ اس نے ایک گہری سانس لے کر دل کا غبار نکالا۔ جیا کے چہرے کا رنگ پل بھر کو بدلا، پھر وہ سر ہلانے لگی۔ سمجھ گئی، یعنی پھپھو کے خدشات صحیح نکلے؟ کیا؟ وہ ٹھٹک کر اسے دیکھنے لگا۔ کم از کم تم تو یہ مت کہو۔ تمہاری کزن ہے نا وہ؟ جیا نے اس کی بات انسنی کر دی، پوچھتے ہوئے عجیب سی کیفیت ابھر آئی تھی اس کے چہرے پر۔ بہت خوبصورت ہے وہ۔ یہ وقت ان باتوں کا نہیں ہے جیا، مجھے بس اب امی کو ان کے ارادوں سے باز رکھنا ہے اور میں چاہتا ہوں کہ اس میں تم میری مدد کرو۔ وہ قدرے رکھائی سے بولا۔ ٹھیک ہے، میں انہیں سمجھا دوں گی۔ جیا کا رنگ پھیکا پڑ گیا۔ شہریار صرف میرا دوست ہے، میں اسے شادی کرنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتی۔ یہی کہلوانا چاہتے ہو نا مجھ سے؟ کیا مطلب کہلوانا چاہتا ہوں؟ کیا تم خود ایسا نہیں چاہتی؟ وہ متحیر سے رہ گیا۔ تم نے یہ کیوں کر سوچ لیا کہ میں بھی ایسا چاہتی ہوں؟ جیا نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالی تھیں۔ تم نے کبھی ایک بار بھی مجھ سے پوچھا ہے؟ اف خدایا، وہ سر تھام کر بیٹھ گیا۔ ویسے کتنی عجیب بات ہے نا شہریار، میں تمہاری بچپن کی ساتھی ہوں، مگر تمہیں مجھ میں کبھی وہ بات نظر نہیں آئی، اور اس کے ساتھ چند دن گزارے ہیں، وہ تمہارے لیے ہر چیز سے بڑھ کر ہو گئی، ماں کی خواہش سے بڑھ کر۔ مگر خیر، تم فکر مت کرو، جیسا تم چاہتے ہو ویسا ہی ہوگا۔ اپنے دوست کے لیے اتنا تو کر ہی سکتی ہوں نا میں۔ وہ عجیب سے لہجے میں بولتی، بیگ شولڈر پر ڈالتے ہوئے اٹھ کھڑی ہوئی۔ شہریار دنگ سا بیٹھا اسے دیکھتا رہ گیا۔ اس دن اچانک ہی بیٹھے بٹھائے دادی کی طبیعت خراب ہو گئی، اور اتنی خراب ہوئی کہ ڈاکٹر نے دیکھتے ہی ہسپتال میں ایڈمٹ کرنے کا مشورہ دے دیا۔ سبھی کے ہاتھ پاؤں پھول گئے تھے۔ شام تک دادی شہر کے ایک پرائیویٹ ہاسپٹل کے ICU میں پڑی تھیں۔ انہیں ہارٹ اٹیک ہوا تھا۔ دل کو لگا بیٹے کی موت کا غم بالآخر اس صورت تک آ پہنچا تھا۔ ہاسپٹل میں اس وقت نوال، تائی اور بابا ہی تھے۔ ستے ہوئے چہرے اور بڑھتی دھڑکنوں کے ساتھ بھاگ دوڑ کرتے علی اتنا سمجھدار نہیں تھا کہ یہ معاملات سنبھال سکتا۔ ان لمحات میں انہیں حقیقی معنوں میں شہریار کی کمی محسوس ہوئی تھی، اور اتفاق کہ اسی وقت شہریار کا فون آ گیا اور وہ اس کی آواز سنتے ہی بکھر سے گئے۔ اماں کی طبیعت بہت خراب ہے بیٹا، ہم اس وقت ہسپتال میں ہیں۔ کیسے چچا جی؟ کیا ہوا انہیں؟ یہ سنتے ہی وہ بوکھلا گیا۔ ہارٹ اٹیک ہوا ہے، ہم تو پہلے سمجھے بھی نہیں تھے، وہ تو ڈاکٹر نے دیکھتے ہی بتایا تو ہاسپٹل لے کر آئے۔ ابھی اماں ICU میں ہیں، ڈاکٹر کچھ بتا بھی نہیں رہے۔ لمبے چوڑے مضبوط اعصاب کے مالک بابا جیسے حوصلہ ہار گئے تھے۔ وہ کئی لمحے تو کچھ بول ہی نہیں پایا۔ نظروں کے سامنے دادی کا مشفق مہربان چہرہ گھوم رہا تھا۔ آپ حوصلہ رکھیے چچا جی، کچھ نہیں ہوگا دادی کو، وہ بالکل ٹھیک ہو جائیں گی انشاءاللہ۔ میں دیکھتا ہوں جو بھی پہلی فلائٹ ملتی ہے مجھے، میں آنے کی کوشش کرتا ہوں۔ جیتے رہو بیٹا، نہیں بھی آ سکو تو کوئی بات نہیں، تم سے بات کر کے دل کو ڈھارس بن گئی ہے۔ انہوں نے خود پر قابو پایا۔ نہیں چچا جی، میرے دل کو تسلی وہیں آ کر ملے گی۔ دادی کو دیکھ کر انہیں ہنستا بولتا پا کر، آپ بے فکر رہیں، میں ابھی فلائٹس کا پتہ کرتا ہوں۔ اس نے نہایت سنجیدگی سے ان کی تشفی کراتے ہوئے فون بند کر دیا۔ ان کے لبوں پر کئی دعائیں آ کے ٹھہر گئیں۔ تم تو بالکل پاگل ہو گئے ہو شہریار، تم نے ایسا سوچ بھی کیسے لیا؟ وہ ٹکٹ کنفرم کروا کے گھر آیا تو امی یہ سنتے ہی غصے سے بھپر گئیں۔ وہ پینٹ کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے صفاٹ نظروں سے انہیں دیکھتا رہا۔ دادی کی طبیعت بے حد خراب ہے امی، مجھے بس 2 دن کے لیے وہاں جانا ہے۔ تو تمہارے وہاں جانے سے کیا وہ ٹھیک ہو جائیں گی؟
اور کون جانے بیمار ہے بھی یا تمہیں بلانے کا بہانہ ہے۔ میں اچھی طرح جانتی ہوں ان گھٹیا لوگوں کے اوچھے ہتھ کنڈوں کو۔ غیظ و غضب سے کہتے ان کے چہرے کے نقوش بگڑ گئے تھے۔ شہریار کے چہرے پر سرخی چھا گئی۔ خدا کے لیے امی، سوچ سمجھ کے بولے، وہ ICU میں ہے اور آپ… تعصب اور غصے سے اس نے بات ادھوری چھوڑ دی۔ ICU میں کیا، قبر میں بھی پہنچ جائیں تب بھی تم وہاں نہیں جاؤ گے، سن لیا تم نے؟ تم کہیں نہیں جا رہے۔ وہ چلا رہی تھیں اور شہریار ان کے جملے پر کانپ کر رہ گیا۔ اس نے تصور بھی نہیں کیا تھا کہ وہ اپنی نفرت میں اس حد تک سفاک ہو سکتی ہیں۔ اگر تم وہاں گئے نا شہریار، تو پھر میرا اور اپنا رشتہ ختم سمجھو، مت آنا پھر واپس، وہیں رہ جانا۔ مجھے نہیں ہے ضرورت تم جیسے بیٹے کی۔ ان کا لہجہ گلو گیر ہو گیا۔ شہریار کی ساری مزاحمت دم توڑ گئی۔ چہرے پر ہاتھ پھیرتے ہوئے وہ ڈھیلے سے انداز میں صوفے پر گر سا گیا۔ اوکے، نہیں جا رہا، کہیں نہیں جا رہا، اور میں آج ہی جا رہی ہوں تمہاری اور جیا کی بات پکی کرنے۔ انہوں نے اگلا دھماکہ کیا۔ شہریار نے تڑپ کر اس سر اٹھا کر دیکھا۔ میں جلد از جلد اپنی فکر کم کرنا چاہتی ہوں اور میں نہیں جانتی جیا مانے یا نہ مانے، بھابھی اسے خود منا لیں گی۔ آپ واقعی ایسا کرنے جا رہی ہیں؟ اس کی بادامی آنکھوں میں ہلکی ہلکی سرخی ابھرنے لگی۔ ہاں، مجھے نہیں مطلب تمہارے فضول اعتراضات سے، میں فیصلہ کر چکی ہوں، وہ قطعی لہجے میں کہتے ہوئے کمرے سے چلی گئیں۔ اس کے شانوں پر منو بوجھ آ پڑا۔ بے اختیار گردن سہلاتے اس نے صوفے کی پشت سے ٹیک لگا لی تھی۔ تمہیں لگتا ہے شہریار بھائی آئیں گے؟ اسے کچھ ہی دیر ہوئی تھی گھر آئے۔ دادی کی حالت میں کوئی فرق نہیں آیا تھا۔ وہ تو بالکل نہیں آنا چاہتی تھی، مگر تائی نے اسے زبردستی بھیج دیا، اور اب جب وہ فریش ہو کر لاؤنج میں آ کر بیٹھی تو حمدہ نے اس کے سامنے چائے رکھتے ہوئے سوال کیا، پتہ نہیں، بابا نے تو یہی کہا ہے۔ وہ خود بھی بے یقین تھی۔ مجھے نہیں لگتا آئیں گے۔ مطلب سمینہ تائی کہاں آنے دیں گی انہیں؟ ٹھیک کہہ رہی ہو تم۔ اس نے چائے کا کپ اٹھایا۔ یا پھر انہیں تائی کو بتانا ہی نہیں چاہیے، حمدہ کہہ رہی تھی۔ وہ کوئی جواب دینے ہی لگی تھی کہ اسی پر سینٹرل ٹیبل پر پڑا اس کا سیل فون بجنے لگا۔ حمدہ نے ہاتھ بڑھا کر اٹھایا اور اسکرین کو دیکھتے ہی چونک گئی۔ شہریار بھائی ہیں، لاؤ مجھے دو۔ وہ سیدھی ہو کر بیٹھ گئی۔ ہیلو، اس نے دھڑکن کو سنبھالتے ہوئے کال ریسیو کر کے کان موبائل سے لگا لیا۔ نوال، اس کی بھاری آواز ابھری۔ کیسی ہو؟ اچھی ہوں، اس نے دھیرے سے جواب دے کر حمدہ کی جانب دیکھا جو اس پر نظریں گاڑی بیٹھی تھی۔ میں نے ابھی چچا جی کو فون کیا تھا مگر زیادہ بات نہیں ہو سکی۔ تم کہاں ہو ابھی؟ میں تو گھر پر ہوں، اس نے جواب دیا۔ کیوں؟ اوکے، وہ قدرے رکا۔ بات یہ ہے نوال کہ مجھے کوئی فلائٹ نہیں مل سکی۔ فی الحال تو جیسے ہی مجھے کوئی پہلی فلائٹ ملتی ہے میں آ جاؤں گا۔ چچا جی کو بتا نہیں پایا، میں بعد میں انہیں خود بھی فون کروں گا، مگر ابھی تم انہیں بتا دو گی؟ نوال کے منہ سے بے اختیار ایک گہری سانس خارج ہوئی۔ تو یہ بات ہے، ٹھیک ہے، میں ان سے کہہ دوں گی کہ فی الوقت آپ نہیں آ رہے، اس نے کہا تو حمدہ کے چہرے پر ایک بے ساختہ مسکراہٹ امڑ آئی، شاید اپنا اندازہ صحیح ثابت ہونے پر۔ اور تم بالکل پریشان مت ہونا، دادی بہت جلد ٹھیک ہو جائیں گی۔ مجھے یقین ہے، اس نے دھیرے سے کہا۔ ٹھیک ہے، میں ابھی فون رکھ رہا ہوں، بعد میں بات کروں گا، اللہ حافظ۔ وہ بہت عجلت میں معلوم ہو رہا تھا۔ نوال کو تشنگی سی محسوس ہوئی اس چند لفظی گفتگو سے، مگر ابھی اسے یہ حق حاصل نہیں ہوا تھا کہ اسے روک کر خود سے باتیں کرنے پر مجبور کرتی، اسی لیے دل محسوس کے رہ گئی۔ بس کر دو، اور بھی غم ہے زمانے میں شہریار کے سوا۔ حمدہ نے فوراً اس کے چہرے کی مایوسی بھانپ لی۔ موبائل اس کے ہاتھ سے لیتے ہوئے وہ اس پر چوٹ کر گئی تھی۔ اس نے جواب دینے کے بجائے گھٹنوں میں سر دے کر خاموشی اختیار کر لی تھی۔ مگر رات کو اس کی یہ مایوسی سرشاری میں بدل گئی جب اس کا فون آیا۔ وہ سونے کی تیاری کر رہی تھی۔ سو تو نہیں گئی تھی؟ وہ دریافت کر رہا تھا۔ نہیں، ابھی تو نہیں۔ اس نے ہینڈ لوشن سائڈ پر رکھا۔ اگر کہہ دیتی کہ بس سونے ہی والی تھی تو ہو سکتا تھا اگلی بار وہ احتیاط کے پیش نظر فون ہی نہ کرتا۔ مجھے کال ملانے کے بعد خیال آیا کہ کافی دیر ہو گئی ہے۔ اس کے لہجے میں شرمندگی سا آسمائی۔ نہیں، اتنی بھی دیر نہیں ہوئی، میں عادی نہیں ہوں اتنی جلدی سونے کی۔ اس نے جھوٹ بول کر دانتوں تلے لب دبا لی۔ اس کے لیے تو وہ آدھی رات کو بھی اپنی نیند قربان کرنے کو تیار تھی۔ اچھا آپ بتائیں، کل آ رہے ہیں نا؟ کتنے دن ہو گئے تھے اسے دیکھے ہوئے؟ دوسری طرف مکمل خاموشی چھا گئی، شاید اسے اس سوال کی توقع نہیں تھی۔ شہریار، اس نے دھیمے سے پکارا۔ نہیں نوال، قدرے توقف سے وہ گویا ہوا۔ میرے نہ آنے کی وجہ بالکل نہیں ہے وہ جو میں نے شام کو تمہیں بتائی تھی۔ پھر؟ وہ بے چین ہوئی۔ شہریار نے اصل وجہ بتائی تو نوال نے تکیے سے ٹیک لگاتے اپنے بکھرے دل کو سنبھالا۔ انہوں نے اپنی ماں ہونے کا جذباتی فائدہ اٹھایا نوال، اور یہیں پر آ کر میں چت ہو جاتا ہوں، وہ بے بسی سے کہہ رہا تھا۔ سمجھ میں نہیں آتا کیا کروں، میں شرمندہ ہوں چچا جی کے سامنے۔ نوال خاموش تھی، دل میں جوار بھاٹا سا اٹھ رہا تھا۔ دادی کو دیکھنے نہیں آ سکتے اپنا وعدہ نبھانے تو آؤ گے نا تم؟ وہ شدید نفرت کرتی ہیں ان سے جن کے ساتھ بمشکل 5-6 سال گزارے تھے۔ 22 سال کا عرصہ بھی ناکام رہا ان کی اس نفرت کو مدھم کرنے کے لیے۔ وجہ کوئی بھی ہو، اتنی شدید نفرت کی کوئی وضاحت قابل قبول نہیں ہو سکتی کہ انسان انسانیت ہی بھول جائے۔ تلخی سے کہتے ہوئے وہ چاہ کر بھی دادی کے لیے ان کا وہ نفرت آمیز جملہ نوال کے سامنے نہ دہرا سکا۔ اس کی ایک دوسری وجہ بھی ہو سکتی ہے۔
شہریار اپنی ہتھیلی میں اس کا نام تلاشتے وہ دھیرے سے بولی۔ تایا جی نے ان کی رہائی کے راستے مسدود کر کے انہیں ایک بے رنگ زندگی جینے پر مجبور کر دیا، جبکہ خود وہ اپنی زندگی میں مگن ہو گئے۔ وہ تب جوان تھیں، کئی لوگ ان کا ہاتھ تھامنے پر تیار ہو جاتے۔ تو کیا مانی ان کی شرط؟ وہ تیزی سے بول اٹھا۔ دے دیتی بیٹا انہیں واپس۔ عورت کا دل بہت بڑا ہوتا ہے نوال، وہ لگا لیتی ہے پرائی اولاد کو بھی سینے سے۔ مرد میں نہیں ہوتا اتنا ظرف۔ تم کیا سمجھتی ہو وہ کسی کا ہاتھ تھامتی تو کیا وہ شخص مجھے قبول کرنے پر تیار ہو جاتا؟ اگر بابا یہ نہ کرتے، اگر وہ دوسری شادی کر بھی لیتی، تب بھی قربان میں ہوتا نوال، جیسے اب ہوا ہوں۔ ہمیشہ نرم اور دھیمے لہجے میں بات کرنے والے شہریار کا انداز کھردرا ہوا تھا، لہجے میں کڑواہٹ ابھری تھی۔ وہ پہلی بار اس سے یوں کھل کر بولا تھا اور نوال کو پہلی بار احساس ہوا تھا کہ بظاہر اتنی بہترین شخصیت کا مالک ہونے کے باوجود وہ اندر سے کتنا اکیلا اور محرومیوں میں گھرا ہوا ہے۔ خیر چھوڑو، لہجہ ہموار کرتے ہوئے اس نے خود پر قابو پایا۔ دادی انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گی، پھر آؤں گا انہیں بنا بتائے۔ آج بھی غلطی ہوئی مجھ سے، جو یہ سوچا کہ وہ دادی کے ICU میں ہونے سے کچھ نرم پڑ جائیں گی۔ اب نہیں کروں گا ایسی غلطی۔ نوال نے ہنکارا بھرا۔ تم بنا بتائے آ سکتے ہو، تم بنا بتائے مجھے اپنا نہیں سکتے۔ میں بھی کس طرح آپ کے پیچھے بھاگ رہی ہوں؟ میں نے بھی کہاں آ کر اپنا سر پھوڑا ہے؟ کیا کروں گی میں شہریار، میں کیا کروں گی؟ اس کی باتوں کا جواب دیتے ہوئے اس کے خاموش آنسو بہہ رہے تھے۔ رگوں پے میں اضطراب دوڑنے لگا، دھڑکنوں پر بے کلی اور بے قراری کے نئے مفہوم آشکار ہو رہے تھے۔ ایک قدرے سنسان سی سڑک کے کنارے گاڑی روکے وہ سیٹ کی پشت سے سر ٹکائے ساکت و صامت بیٹھا تھا۔ ہاتھ اسٹیئرنگ پر دھرے تھے، نظریں کسی غیر مرئی نقطے پر جمی تھیں۔ پچھلے 2 گھنٹوں سے پاگلوں کی طرح بے مقصد ڈرائیو کرنے کے بعد اس نے بالآخر فرار کی یہ احمقانہ کوشش ترک کر دی اور اسی سڑک کے کنارے گاڑی روکنے کے بعد وہ ذہن و دل میں برپا اس طوفان پر قابو پانے کی کوشش کرنے لگا جو اسے پاگل پن کی جانب دھکیلنے پر مائل تھا۔ پوری رات سوئی جاگی کیفیت میں رہنے کے بعد جب وہ صبح اٹھا تو اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ آج اسے اتنی بڑی چوٹ ملنے والی ہے۔ وہ بہت بے دلی سے آفس جانے کے لیے تیار ہو رہا تھا جب اس کا سیل بجا۔ چچا جی کا نمبر دیکھتے ہی اس نے بہت بے تابی سے کال ریسیو کی۔ شہریار، ان کے بھاری لہجے میں عجیب سی تھکن تھی۔ اس کا دل لمحے بھر کے لیے ساکت ہوا۔ اماں اب اس دنیا میں نہیں رہیں۔ رک رک کر کہتے ہوئے انہوں نے یہ سیسا اس کے کانوں میں اونڈیل ہی دیا۔ آخری وقت میں تمہارا نام لیا تھا، تم آئے نہیں۔ ان کا گلا رنجھ گیا اور وہ کچھ کہنے کی ہمت کے قابل نہیں رہے، اسی لیے رابطہ منقطع کر دیا تھا۔ شہریار بے جان ہوتے وجود کے ساتھ وہیں ڈھہ گیا۔ چند لمحوں کے توقف سے دروازے پر آہٹ پا کر اس نے نظریں اٹھا کر دیکھا۔ امی شاید ناشتے کے لیے اسے بلانے آئی تھیں۔ اس کی حالت محسوس کرتے وہ ہراساں سی اس کے پاس چلی آئیں۔ کیا ہوا شہریار، ایسے کیوں بیٹھے ہو؟ وہ جواب دینے کے بجائے آنکھوں میں آگ لیے انہیں دیکھتا رہا۔ کچھ نہیں، بس آپ کی دیرینہ خواہش پوری ہو گئی، خوشیاں منائیے۔ ایک جھٹکے سے ان کے ہاتھ جھٹکتے وہ طوفانی انداز میں اٹھ کھڑا ہوا۔ وہ دنگ رہ گئیں۔ شہریار میری بات سنو، کیا ہوا ہے؟ اسے نکلتے دیکھ کر وہ چلاتے ہوئے اس کے پیچھے لپکیں۔ وہ انسونی کرتا ہوا اندھا دھند باہر نکلا اور گاڑی میں بیٹھتے ہوئے اپنے اندرونی طوفان کا رخ ڈرائیونگ کی طرف موڑتا انہیں پیچھے چھوڑتا چلاتا مجبور چھوڑ گیا۔ وہ اب اسے یہاں بیٹھے کتنی دیر ہو گئی تھی، مگر دل تھا کہ سنبھلنے میں ہی نہیں آ رہا تھا۔ بالآخر ایک فیصلے پر پہنچتے ہوئے اس نے گاڑی پھر سے سٹارٹ کر دی۔ اب اس کا رخ ایئرپورٹ کی جانب تھا۔ آج دوسرا دن تھا۔ گھر کی فضا بوجھل اور ماتمی تھی۔ ہال کو تعزیت کے لیے آنے والے لوگوں کے لیے مخصوص کر دیا تھا، جبکہ ہمنا نے دھیرے سے اسے بتایا، شہریار بھائی آ گئے ہیں۔ وہ ذرا چونکی اور پھر آنکھوں میں ٹھہرا ہوا پانی رخسار تک اتر آیا۔ اب کیا فائدہ، دادی تو چلی گئیں، انہیں یاد کرتے کرتے۔ اس کا بھیگا تلخ لہجہ بلند ہوا۔ ہمنا نے گھبرا کر اس کے بازو پہ ہاتھ رکھا۔ بس کرو نوال۔ اس نے گہری سانس لیتے ہوئے آنسوؤں کا پھندا نگلا، پھر اس کا ہاتھ بازو سے ہٹاتے ہوئے اپنے کمرے میں چلی آئی۔ تکیے میں منہ دیے وہ کھل کر رونے لگی، یہاں تک کہ سر اور آنکھیں درد کرنے لگیں۔ دادی کہاں ہیں آپ؟ آ کر دیکھیے نا، شہریار آ گیا ہے۔ بھیگا تکیہ ایک طرف رکھتے ہوئے اس نے بکھرے بال سمیٹے ہاتھ کی پشت سے چہرہ صاف کیا۔ ہمنا ٹھیک کہتی ہے، میں واقعی احمق ہوں۔ جو انسان مرتی ہوئی دادی کو دیکھنے نہ آئے وہ میرے لیے کیا آئے گا؟ اب بھی ماں سے پوچھ کر ہی آیا ہوگا۔ دل میں درد پھیلتا جا رہا تھا، بار بار نظروں کے سامنے دادی کا چہرہ آ جاتا۔ نوال، کمرے میں بند ہونے کا ٹائم نہیں ہے، باہر آؤ۔ ہمنا کی بیزار سی آواز آئی۔ اس نے دروازے کی طرف دیکھا، پھر منہ ہاتھ دھونے کی غرض سے واش روم کی طرف پڑ گئی۔ وہ جب ایئرپورٹ پر تھا امی کی کالز مسلسل آ رہی تھی۔ تنگ آ کر اس نے سیل فون ہی آف کر دیا اور تبھی آن کیا جب کراچی پہنچ کر گھر کے اندر قدم رکھا۔ کسک ایک درد کی صورت دل سے ہوتی ہوئی پورے وجود کو سن کر گئی تھی۔ چچا جی کتنی ہی دیر اس کے گلے لگے رہے، ماں کی موت کا غم منانے کے لیے بھتیجے کی صورت میں گویا بھائی ان کے سامنے کھڑا تھا۔ وہ لب بھینچے ضبط سے ان کے شانے تھپکتا رہا۔ رات اس نے دادی کے کمرے میں بسر کی تھی۔ فجر کی اذان کے ساتھ ہی اس نے بستر چھوڑ کر مسجد کی راہ لی۔
گھر آنے کے بعد اس نے اپنا موبائل دیکھا تو امی کی لاتعداد مس کالز تھیں۔ دانت پر دانت جمع اس نے انہیں کال ملائی تھی۔ وہ شاید موبائل ہاتھ میں ہی پکڑے بیٹھی تھی۔ دوسری بیل پر کال ریسیو کرتے ہوئے ان کی لرزیدہ آواز اس کی کانوں میں گونجی۔ کہاں ہو شہریار؟ پوری رات جاگتی رہی، 100 بار کہا ہے خدا کے لیے ایسا مت کیا کرو میرے ساتھ۔ وہ پھٹ پڑی تھی۔ کراچی میں ہوں امی، اور اب دادی کے سویم کے بعد ہی آؤں گا۔ اس کا دل کڑلایا تھا دادی کے لیے یہ الفاظ استعمال کرتے ہوئے۔ کتنی شفاق ہوتی ہے یہ موت اور اس کی حقیقت۔ دوسری طرف خاموشی چھا گئی۔ آپ فضول کا سٹریس مت لیجیے، میں زیادہ بات نہیں کر سکتا۔ کچھ دیر میں تعزیت کے لیے آنے والوں کا سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ میرا ان کے بیچ موجود رہنا ضروری ہے۔ ان کے جنازے کو کندھا نہیں دے پایا، کم از کم اتنا تو کر ہی سکتا ہوں۔ آخر پوتا ہوں ان کا۔ ان کی خاموشی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اس نے ایک ہی سانس میں ساری بات کہہ ڈالی۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ، دھیمے سے کہتے ہوئے اس نے رابطہ منقطع کر دیا۔ سویا ہو چکا تھا اور اس کے جانے کا وقت بھی۔ اگلے ہی دن وہ رخصتی کے لیے چاچا جی کے پاس بیٹھا تھا۔ ان 2-3 دنوں میں گھر کے کسی بھی فرد سے ٹھیک سے بات کرنے کی فرصت نہیں ملی تھی اور نوال کو تو اس نے ٹھیک سے دیکھا تک نہیں تھا۔ شاید وہ خود ہی اس کے سامنے آنے سے گریزاں تھی، مگر جو بھی تھا شہریار کو بے قرار کرنے کے لیے کافی تھا۔ تو تم جا رہے ہو؟ دھیرے سے پوچھتے ہوئے وہ اضطرابی انداز میں کرسی کے ہتھے پر ہاتھ پھیر رہے تھے۔ جی چچا جی۔ وہ نظریں جھکائے اپنی ہتھیلیاں دیکھ رہا تھا۔ کب؟ آج؟ انہوں نے پوچھا۔ میں جانے سے پہلے کچھ کہنا چاہتا ہوں آپ سے۔ کہتے کہتے اس نے لب بھینچ لیے۔ انہوں نے استفہامی نظریں اس کے چہرے پر گاڑ دیں۔ کیا بات ہے بیٹا؟ چچا جی۔ ملتجی نظریں ان کی جانب اٹھائے وہ یکدم اپنی جگہ سے اٹھ کر ان کے قدموں میں آ کر بیٹھ گیا۔ وہ حیران رہ گئے۔ آپ مجھے اپنا بیٹا مانتے ہیں نا؟ وہ عجیب سے انداز میں سوال کر رہا تھا۔ چچا جی حیران پریشان اسے دیکھنے لگے۔ ہاں شہریار، تمہیں اس میں کوئی شبہ ہے کیا؟ اگر میں آپ سے کچھ مانگوں تو دیں گے؟ وہ لمحہ بلمحہ ان کی الجھن بڑھا رہا تھا۔ انہوں نے اپنے گھٹنوں پر دھیرے اس کے ہاتھ تھامے۔ میرا سب کچھ تمہارا ہے بیٹا، تمہارے مانگنے کی کوئی ضرورت نہیں، کسی قدر ناراضگی سے کہتے ہوئے انہوں نے اس کی آنکھوں کی بے قراری اور بے چینی کو پڑھنے کی کوشش کی، جہاں گہرا اضطراب کنڈلی مارے بیٹھا تھا۔ ہے نا چچا جی؟ بے بسی سے کہتا وہ پیچھے ہٹا۔ میں کسی کو اپنا حمایتی، اپنا سفارشی بنا کر نہیں لا سکتا۔ اگر آج دادی ہوتی تو آپ سے بات کرتی، مگر اس کی آواز دھیمی پڑ گئی۔ وہ کسی انجانے احساس کے زیر اثر یکٹک اسے ہی دیکھ رہے تھے۔ مجھے نوال کا ہاتھ دے دیں چچا جی۔ اس کا دھیما لہجہ جیسے کسی بچھو کی طرح انہیں ڈنک مار گیا۔ وہ اچھل پڑے۔ دیں گے نا چچا جی؟ وہ ان کی کیفیت محسوس کر سکتا تھا، مگر اس وقت اسے صرف اپنی غرض یاد تھی۔ مگر وہ بول ہی کب رہے تھے؟ بے چینی سے بڑھ کر کچھ اور تھا جس نے انہیں گنگ کر دیا تھا۔ آج اگر دادی ہوتی تو ان کی بھی یہی خواہش ہوتی۔ میں مانتا ہوں یہ وقت مناسب نہیں ہے ان باتوں کے لیے، مگر میری مجبوری ہے چچا جی۔ اس بار چلا گیا تو پھر واپس آنا بہت مشکل ہوگا میرے لیے۔ ان کے لیے چچا جی کی خاموشی سمجھنا مشکل تھی۔ چچا جی؟ آز و نراز کی کیفیت میں اس نے دوبارہ پکارا۔ یہ ناممکن ہے شہریار، بھابھی کو ساتھ لے کر آؤ گے، ان کی رضامندی سے تو یہ رشتہ ہو سکتا ہے، مگر یوں ان کو بتائے بنا چوری چھپے یہ کام کرنے کا میں سوچ بھی نہیں سکتا۔ مگر چچا جی، ان کی بات ختم ہوتے ہی وہ بول اٹھا۔ اس میں کسی اگر مگر کی کوئی گنجائش نہیں شہریار۔ یہ ٹھیک ہے کہ میں تمہیں اپنا بیٹا مانتا ہوں، مگر سمینہ تمہاری ماں ہے، اس کا تم پر مجھ سے کہیں زیادہ حق ہے۔ جب اماں کے مرنے پر وہ تمہارے یہاں آنے کے حق میں نہیں تھی تو اس گھر سے رشتہ جوڑنے کے لیے خود یہاں کیسے آ سکتی ہیں؟ وہ بیوقوف نہیں تھے، سارے حالات ان کے سامنے تھے۔ تو آپ انکار کر رہے ہیں؟ اس کی بھوری آنکھوں میں مایوسی اتر آئی۔ آپ سمینہ جہان زیب کا بیٹا ہونے کی وجہ سے مجھے انکار کر رہے ہیں؟ آپ حیات عزیز کا بیٹا سمجھ کر میری بات مان نہیں سکتے؟ تم تو اچھے خاصے سمجھدار ہو شہریار، سمجھنے کی کوشش کرو۔ ان کے شانے پر ہاتھ رکھتے ہوئے ان کا لہجہ نرم پڑ گیا۔ میں بیٹی کا باپ ہوں، اس کی زندگی کا ہر فیصلہ بہت سوچ سمجھ کر کرنا ہے۔ ایسے کیسے غیر یقینی صورتحال کے حوالے کر دوں، جبکہ میں جانتا بھی ہوں بھابھی کبھی اس رشتے پر رضامند نہیں ہوں گی، اور پھر میں نہیں انکار کر رہا۔ اگر تم انہیں منا کر ساتھ لے آؤ تو میرے لیے تم سے بڑھ کر اور کوئی نہیں ہے، وہ سمجھاتے ہوئے کہہ رہے تھے۔ ٹھیک ہے، اس نے ایک گہری سانس لیتے ہوئے سر ہلایا۔ ایک وعدہ تو آپ کر ہی سکتے ہیں نا؟ وہ سوالی نظروں سے اسے دیکھنے لگے۔ آپ کہتے ہیں تو ٹھیک ہے، میں امی کو منا لوں گا، مگر نوال، میرا مطلب ہے تب تک آپ انتظار کریں گے نا؟ وہ پوچھ رہا تھا تو انہوں نے چند لمحے خاموشی کی نظر کر دیے۔ میں زیادہ وقت نہیں لوں گا۔ ان کی خاموشی پر وہ جلدی سے بول اٹھا۔ سال بھر تک کا وقت ہے تمہارے پاس، اس کے بعد اگر کوئی اچھا رشتہ آیا تو میں دیر نہیں کروں گا۔ انہوں نے حامی بھر لی۔ اس کے وجیح چہرے پر قدرے طمانینت پھیلی۔ شکریہ چچا جی۔ ان کے ہاتھ ہلکے سے تھام کر وہ کمرے سے نکل گیا۔ انہوں نے بے اختیار صدق کے دل سے اس کے کامیاب ہونے کی دعا کی۔ نوال، وہ جانے سے پہلے ایک بار اس سے مل کر جانا چاہتا تھا۔
اسے خود بتانا چاہتا تھا کہ وہ اپنے وعدے کا سچا ہے، وہ اس کا انتظار آئے گا جانے نہیں دے گا۔ ہمنا سے پوچھتے ہوئے اسے ڈھونڈتے لان کے اس حصے کی طرف چلا آیا تھا۔ اپنے نام کی پکار پر وہ چونکی ضرور، مگر اسے دیکھنے سے گریز برتتے ہوئے رخ پھیرے کھڑی رہی۔ ان 3 دنوں میں وہ ایک بار بھی اسے نہیں دیکھ پایا تھا، اور اب بھی وہ اس کا ضبط آزمانے کے در پر تھی۔ شہریار کے گمان میں بھی نہیں تھا کہ کبھی ایک کومل سا چہرہ، ایک نازک سا وجود اس کے لیے اس حد تک ضروری ہو جائے گا کہ اس کے سامنے اس کی ساری مضبوطی بے اختیاری کمزوری میں ڈھل جائے گی۔ میری طرف دیکھو نوال۔ ڈھلتے سورج کی نارنجی کرنیں اس کے چہرے پر پڑتی اس کی رنگت کو دمکا رہی تھی۔ اس کا چہرہ آنکھوں میں جذب کرتے شہریار کی آنکھیں جلنے لگی۔ تم جانتی ہو نا میری بے بسی اور مجبوری؟ ہاں، اس کے لب ہلے۔ اب بہت اچھی طرح سے جان گئی ہوں کہ آپ کتنے بے بس اور مجبور ہیں۔ سر جھکائے اپنی کلائی میں پڑے بریسلیٹ سے کھیلتے ہوئے اس کے لہجے میں عجیب سی چبھن تھی۔ اسی لیے خود کو سمجھا لیا کیونکہ میں نہیں ہوں بے بس اور مجبور، میں جو چاہوں وہ کر سکتی ہوں۔ اس نے اچانک سر اٹھا کر اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالی تھیں۔ شہریار کتنی ہی دیر اس کی سرمئی آنکھوں میں تیرتے گلابی ڈورے دیکھتا رہا۔ اور تم کیا چاہتی ہو؟ کمال ہے، وہ آپ کو ان 3 دنوں میں بھی سمجھ نہیں آیا؟ پوچھتے ہوئے اس کی آنکھوں میں استہزاء ابھرا۔ شہریار کی کشادہ پیشانی پر کئی سلوٹیں پڑی، لب بے اختیار بھج گئے۔ نوال، اب واپس جائیے۔ نوال نے سننے کی بھی کوشش نہیں کی کہ وہ کیا کہنا چاہ رہا تھا۔ اپنی زندگی میں مگن ہو جائیے، وہی کیجیے جس سے آپ کو کوئی مشکل نہ ہو، جسے کرنے سے آپ کی راہ میں کوئی مجبوری، کوئی بے بسی حائل نہ ہو۔ تمہیں کتنی فکر ہے میری مشکلات کی، ہے نا؟ آنکھوں میں تناؤ لیے وہ چٹک کر بولا۔ تمہیں پہلے سے پتہ نہیں تھا کہ میں کن حالات میں آیا ہوں یہاں؟ مجھے یہ سب فیس کرنا ہے، میری مشکلات، میری پریشانیوں کی اتنی فکر تھی تو پہلے بتا دیا ہوتا، میں بھی سمجھا لیتا خود کو۔ یہ کہتے ہوئے اسے اپنے تند لہجے اور بلند آواز کا احساس ہوا تو یکلخت اس نے خود پر قابو پایا۔ میں نے تم سے کہا تھا نا کہ میں تمہارے لیے آؤں گا۔ اس کا بازو اپنی گرفت میں جگڑتے اس نے اپنی جلتی نگاہیں اس کے چہرے پہ گاڑ دی۔ نوال ساکت سی اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ کیا میرے الفاظ کی کوئی وقت نہیں؟ میں دادی کے لیے نہیں آ پایا، مجھے زندگی بھر اذیت میں رکھنے کے لیے ایک ملال کافی ہے، تم مت کرو میرے ساتھ ایسا۔ اس کے دہکتے لہجے میں بیک وقت غصہ بھی تھا، دکھ بھی تھا اور التجا بھی۔ میں انگاروں پر چلوں؟ میں داڑ پر لٹکوں؟ تم تک پہنچنے کے لیے ہر راستہ خوشی خوشی اپناؤں گا، تم یقین کرو نہ کرو، تم مانو یا نہ مانو، مگر یہی سچ ہے۔ ایک جھٹکے سے اس کا بازو چھوڑتے ہوئے وہ پیچھے ہٹا تھا۔ گمسم سی کھڑی نوال لڑکھڑا کر رہ گئی تھی۔ وہ بہت غصے میں وہاں سے گیا تھا۔ نوال متضاد کیفیات میں اسے روک تک نہ سکی۔ کیوں رو رہی ہو؟ اب کہہ دیا نا اسے جو کہنا تھا، نکال لی دل کی بھڑاس، اب اس طرح رونے سے کیا ہوگا؟ وہ سر پکڑے بیٹھی تھی، اندرونی ندامت اور انتشار مسلسل کچوکے لگاتا اس کے آنسوؤں میں اضافہ کر رہا تھا۔ میں نے اسے ناراض کر دیا، وہ بھی اس کے جانے کے دن۔ میں نے سننے کی کوشش بھی نہیں کی کہ وہ کیا کہنا چاہ رہا تھا۔ اس نے بابا سے بات بھی کر لی تھی اور میں نے کیا کیا؟ سرخ آنکھیں ہمنا کی سمت اٹھائے وہ سلگ رہی تھی۔ اسے پچھتاوا سا ہو رہا تھا کہ اس نے بابا سے بات ہی کیوں کی۔ ہمنا جو تعصب سے اسے دیکھ رہی تھی چڑھ گئی۔ تم پھر سے انہیں غلط سمجھ رہی ہو، وہ بچے ہیں کیا جو تم سے لڑ کر اپنے کیے گئے کسی فیصلے سے مکریں گے یا پچھتائیں گے؟ اور انہیں ہی فکر ہو رہی ہے تو انہیں فون کر کے منا لو۔ کس منہ سے مناؤں؟ اسے اپنا لہجہ یاد آیا تھا۔ شرمندگی سے وہ پھر رو دی، اسی منہ سے جس منہ سے ان پر لفظوں کے نشتر برسائے تھے۔ ہمنا بھی آج اسے ذلیل کرنے کے موڈ میں تھی۔ اسے لگے گا مجھے اب پتہ چل گیا ہے، اسی لیے منا رہی ہوں، مطلب ہی ہوں۔ وہ کشمکش میں گھری تھی۔ سو تو لگے گا۔ ہمنا نے کندھے اچکائے۔ کس نے کہا تھا ترم خان بننے کو؟ تم ہی نے تو کہا تھا کوئی امید نہ رکھوں۔ نوال کو اس پر غصہ آنے لگا۔ میں نے یہ نہیں کہا تھا کہ یہ بات جہ کر ان کے منہ پر دے مارو، وہ بھی تب جب وہ بابا سے تمہارا رشتہ مانگ چکے ہوں۔ ہمنا تپ گئی۔ تو مجھے کیا پتا تھا؟ وہ تعصب سے ہاتھ مل رہی تھی۔ اچھا چھوڑو، شہریار بھائی اتنے بھی میچور نہیں ہے کہ اتنی سی بات کو دل کی پھانس بنا لیں گے۔ ایک بار یہ رشتہ طے ہو جانے دو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ ہمنا نے اس کی حالت کو دیکھ کر تسلی دینے کی کوشش کی۔ تمہیں لگتا ہے سب ٹھیک ہو جائے گا؟ اس کا دل لرز اٹھا، لہجے میں آس اور اندیشے لیے پوچھنے لگی۔ جتنے یقین سے انہوں نے اپنی ماں کو منانے کے لیے بابا سے وقت مانگا ہے نا، ہونا تو چاہیے۔ ہمنا پرسوچ لہجے میں بولی۔ نوال کو اس کے آخری الفاظ یاد آئے تھے۔ ڈوبتا دل یکایک شانت ہو گیا۔ لمحہ بھر میں کتنے ہی خوشکن خیالات دامن پکڑ کر بیٹھ گئے تھے۔ اتنی شدتیں اور بے چینیاں وہ میرے لیے ہی تو سنبھالے بیٹھا ہے، اور میں ہوں کہ فالتو کے خدشوں میں گھل رہی ہوں۔ کیا ہوا؟ ہمنا نے اس کی بدلتی کیفیت نوٹ کی۔ میں سوچ رہی تھی بابا انہوں نے تو کہہ دیا کہ وہ صرف سال بھر انتظار کر سکتے ہیں، مگر تم اتنا بھی نہیں کر سکتی۔ ہمنا نے اس کے ذہن پڑھنے کی کوشش کی۔ پاگل ہو؟ اس نے گھرک کر اس کے ہاتھ پر ہاتھ مارا۔ میں نہیں کروں گی اس کے علاوہ کسی سے بھی شادی۔ میں اس کا انتظار کروں گی، چاہے اسے آنے میں 1 سال لگے یا 1 صدی۔ میں اس کے علاوہ کسی اور کا تصور بھی نہیں کر سکتی۔ ہمنا، اس کی آنکھوں میں شدتیں جھلکی تھیں، لہجہ دھیما پڑ گیا۔
हमना ने बेख्तियार दोनों हाथों में इसका चेहरा थामा। तुम्हें इसके बगैर जीना नहीं पड़ेगा मेरी जान, वो तुम्हारा ही नसीब बनेगा, यकीन रखो। इतने में पहली बार इसके चेहरे पर आसूदा मुस्कुराहट उभरी। इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह, हमना ने ज़ेरे लब दोहराया था। जिस दिन वो वापस आया, अम्मी ने कोई हंगामा खड़ा नहीं किया, जो इसके लिए काफ़ी हैरत की बात थी, क्योंकि वो जहनी तौर पर तैयार होकर आया था, या फिर शायद दादी की मौत ने इनके सख्त दिल को किसी कदर मोह ही कर दिया था। वो इंतज़ार में था कि वो बात छेड़े तो उसे भी अपनी बात कहने का मौका मिले, मगर इनकी तरफ से कोई बात ना पाकर इसने खुद ही रात के खाने के बाद बात छेड़ दी। अम्मी, आपको एक बात बतानी थी, बहुत ज़रूरी। वो जो चाय का कप इसके सामने रख रही थी ठटक कर उसे देखने लगी। चेहरे पर एक लम्हे में कितने ही रंग आकर गुजर गए। बात तो मुझे भी करनी है तुमसे, मगर चलो पहले तुम बताओ क्या बात है। इसके बराबर में बैठते हुए उन्होंने लहजा नॉर्मल रखने की कोशिश की। आपको क्या बात करनी है? असल में इस इतवार को मैं जा रही हूँ भाई के घर तुम्हारी मंगनी की रस्म अदा करने। भाभी ने जिया को मना लिया है। तुमने कहा था ना, जिया मान गई तो तुम्हें कोई एतराज़ नहीं होगा। इनका लहजा खुशी से भरपूर था, मगर इस खुशी के पीछे एक अदम तहफ़्फ़ुज़ का एहसास, एक खदशा था, जो उन्हें इतनी जल्दी शहरयार के सामने लब खोलने पर मजबूर कर गया। वो शहरयार की बात सुने बिना ही इसकी पेशबंदी कर रही थी। दैट्स ग्रेट, वो सपाट लहजे में बोला। अब आप मेरी बात सुनना पसंद करेंगी? सुनाओ, वो मसनूई बेनियाजी से बोले। शहरयार का अजीब सा अंदाज उन्हें किसी अनजाने ख़तरे से ख़बरदार कर रहा था। तो बात यह है अम्मी कि मैं नवाल से निकाह करके आया हूँ। इसने अपनी बात कह दी थी, और इस बात के पीछे इसके कई घंटों की प्लानिंग और सोच विचार शामिल थी। वो इसकी मज़मरात से भी आगाह था, फिर भी इस वक्त इनकी फैलती आंखें, चेहरे पर छाती जर्दी और दिल पर रखा हाथ उसे गहरे तासुफ में मुब्तला कर गया था। वह नज़रें चुराता उठ खड़ा हुआ। शहरयार! वो चीखी थी। इस चीख में क्या कुछ नहीं था, बेयकीनी, मायूसी, कर्ब और दर्द। वो बेख्तियार उनकी तरफ पलटा। अम्मी! दूर! इनके मुंह से अल्फाज नहीं निकल रहे थे। दूर हो जाओ मुझसे, तुम चले जाओ। इनकी रंगत सुर्ख हो गई। ये हालत इनकी अक्सर हो जाया करती थी। उसे इल्म था कि आज भी यही होगा, इसीलिए फ़ौरन ही इनके सामने से हटते हुए इसने पहले डॉक्टर और फिर मामू को फ़ोन कर दिया। आधे घंटे बाद वो अद्वियात के ज़ेर असर ख़ुनूदगी में चली गई थी, और मामू लगातार इस पर बरस रहे थे, क्योंकि इनके आते ही वो इन्हें पूरी राम कहानी सुना चुका था। वैसे भी जो बात इसने की थी, इससे पीछे हटना अब इसके लिए नामुमकिन था। मैं जानता हूँ मामू, अम्मी अब मेरी सूरत देखना गवारा नहीं करेंगी, इसीलिए मैं इससे पहले कि वो अपनी बात पूरी करता, अंदर से इसकी अम्मी की आवाज़ आई। मैं लुट गई रक्षंदा, मैं लुट गई। मेरी उम्र भर की कमाई लुट गई। इस दिन से डरा करती थी मैं, इसी दिन से। वो मुमानी से अपने फटते दिल की हालत बयान कर रही थी। इसके दिल को कुछ हुआ था। मैं ये घर छोड़ के जा रहा हूँ। क्या? मामू ने उसे कड़े तेवरों से घूरा। जो किया इससे जी नहीं भरा? अब इस हाल में माँ को अकेला छोड़ कर जाओगे? आप देख ही रहे हैं उनकी हालत। वो मेरी सूरत भी देखना नहीं चाहती, और अब तुम इन्हें खुद भी दिखाना नहीं चाहता, क्योंकि मैं नहीं चाहता मुझे देखकर वो अपनी हालत मज़ीद ख़राब कर लें। वो कहते कहते रुका। मैं जानता हूँ आप संभाल लेंगे। आर्जी तौर पर मेरा कुछ दिनों के लिए घर से चले जाना ही ठीक होगा। और ये मसला कैसे हल होगा? मामू शायद समझ गए थे, जब ही सवाल करते हुए इनकी नज़रें कमरे की सिमत उठी थीं। इसे कहो रक्षंदा, मुझे अब कभी अपनी सूरत ना दिखाए, मेरे करीब भी ना आए। इसने मेरी सारी मोहब्बत, मेरी सारी कुर्बानियाँ मिट्टी में मिला दी। औलाद ऐसी होती है भला? आप हल करेंगे, समझाएंगे उनको? वो इनकी आंखों में देखकर कहने लगा। ये बात तो तय है कि मैं उसे नहीं छोड़ूंगा। हाँ, मगर जब तक अम्मी ना चाहे मैं उसे इस घर में नहीं लाऊंगा। अब अम्मी मानेंगी, उसे बहू बनाने इसके घर तक जाएंगी, तभी आऊँगा। इसने अपना कतई फैसला सुनाया। वो इस लम्हे कमज़ोर नहीं पड़ सकता था, और ना उम्र भर पछता था। समीना कभी नहीं मानेगी, मैं उसे तुमसे बेहतर जानता हूँ। कदरे तवक्कुफ़ से हुंकारा भरते हुए उन्होंने सर हिलाया। मैं हैरान इस बात पे हूँ कि उन्होंने ऐसे कैसे अपनी बेटी का निकाह तुमसे पढ़वा दिया। अब समझ में आ रहा है, समीना जो इनसे इतनी खाइफ रहती थी, अपनी जगह ठीक थी। ऐसे लोग जो किसी उसूल और ज़ाब्ते से वाकिफ़ ही ना हों, इनसे हर बात की बईद की जा सकती है। मामू प्लीज़! वो बेख्तियार नागवारी से उन्हें टोक बैठा। अपने झूठ की वजह से वो इन पर कोई हर्फ बर्दाश्त नहीं कर सकता था। बिना किसी को जाने ऐसी राय कायम कर लेना किसी तौर दुरुस्त नहीं। बहुत अच्छे तरीके से जान लिया भांजे, अब भी कुछ जानना बाकी है क्या? वो इस्तेहज़ाइया अंदाज में पूछ रहे थे। मैं जा रहा हूँ, अम्मी का ख्याल रखिएगा, धीरे से कहते वो अपने कमरे की सिमत आया था, अपना कुछ ज़रूरी सामान समेटने के लिए। अजीब सी शर्मिंदगी और अजियत के हिसार में था वो, मगर अम्मी ने इसके लिए कोई रास्ता छोड़ा भी कहाँ था। ये कोई एक दो दिन का लावा नहीं था जो इसके अंदर फट रहा था। बरसों पुरानी अनगिनत महरूमियाँ थीं। कैसे उन्होंने बरसों उसे इसके अपनों, इसके अपने सगे बाप तक से दूर रखा।
کیسے ان کے خلاف اس کے دل میں زہر، تلخی اور نفرتیں اونڈیلتی رہیں۔ اگر وہ ان سے نہ ملتا تو اب تک یہی سمجھتا کہ وہ در حقیقت اتنے ہی ظالم لوگ تھے جنہوں نے اس کی ماں کو بے آسرا کرنے کے بعد کبھی پلٹ کر ان کی خبر تک نہیں لی۔ وہ کیسے اب تک غلط فہمیوں کے اندھے تاریک غار میں جیتا رہا تھا؟ وہ سوچتا بھی تو اسے حیرت ہونے لگتی۔ اسی وقت اس کا سیل بجا تھا۔ اس نے اسکرین پر نگاہ کی اور گہری سانس بھر کے رہ گیا۔ سوری نوال، اس وقت بات کرنے کی پوزیشن میں بالکل نہیں ہوں۔ زیر لب بڑبڑاتے اس نے کال کاٹ دی اور عجلت میں وہاں سے نکل آیا تھا۔ یہ آپ نے اچھا نہیں کیا۔ امی سبزی اٹھائے لاؤنج میں ہی آ گئی تھی۔ مخاطب اخبار پڑھتے بابا تھے، مگر ان کے علاوہ نوال اور ہمنا دونوں نے چونک کر دیکھا۔ لازمی بات تھی، کان بھی کھڑے ہوئے، مگر بابا ہنوز اخبار پڑھنے میں مگن تھے۔ بابا، امی کچھ کہہ رہی ہیں۔ ان کے سامنے چائے رکھتی ہمنا نے ان کے انہماک میں خلل ڈالا۔ کیا کہہ رہی ہیں؟ انہوں نے چونک کر اینک کی اونٹ سے پہلے اسے پھر امی کو دیکھا۔ جا نوال، جا کر مسالہ تیار کر دے، یہ کریلے میں خود چھیل لوں گی۔ امی نے بات دہرانے کے بجائے نوال کو وہاں سے کھسکانا چاہا۔ وہ ٹھٹک گئی۔ کیا امی، چھیل تو رہی ہوں۔ جواباً امی نے بجائے کچھ کہنے کے ایک گھوری ڈالی۔ وہ شرافت سے چپ چاپ اٹھ گئی، مگر جاتے ہوئے ہمنا کو اشارہ کرنا نہیں بھولی۔ ہمنا نے آنکھوں ہی آنکھوں میں تسلی دی۔ فکر مت کرو، میں سن رہی ہوں۔ ارے اب بتاؤ گی بھی، بڑی اہم خبر پڑھ رہا ہوں۔ بابا جھنجھلا گئے تھے جواب نہ پا کر۔ بابا، یہ نیوز آن لائن دیکھا کریں، اب کہاں ہے اخبار کا زمانہ؟ تمہاری ماں اخبار تو سکون سے پڑھنے دیتی نہیں، آن لائن نیوز کیا خاک پڑھنے دے گی؟ اپنے ڈسٹرب کیے جانے پر بابا چڑے ہوئے تھے۔ میں کہہ رہی ہوں آپ نے شہریار کو 1 سال کا ٹائم دے کر اچھا نہیں کیا۔ امی نے ان کی بات انسونی کر کے اپنی کہی۔ تو کیا 5 سال کا ٹائم دیتا؟ وہ حیران ہو کر پوچھنے لگے۔ حد کرتے ہیں آپ بھی، انہوں نے غصہ کیا۔ نوال کوئی بچی نہیں رہی، 24ویں میں لگنے والی ہے، اور 1 سال کیا، شہریار کو آپ 1000 سال بھی دیں گے تو وہ اپنی ماں کو منانے میں ناکام ہی رہے گا۔ اس دوران اگر نوال کا اچھا رشتہ آ گیا تو کیا کریں گے آپ؟ اس بارے میں سوچا ہے آپ نے؟ دیکھو خالدہ، جو نوال کے نصیب میں لکھا ہے وہ اسے ضرور ملے گا، چاہے اس 1 سال کے اندر ہو یا 1 سال بعد، انہوں نے اینک اتارتے ہوئے سنجیدگی سے کہا۔ شہریار نے مجھ سے کہا تو میں انکار نہ کر سکا، اور سچ کہوں تو کرنا چاہتا بھی نہیں تھا، کیونکہ میرے لیے شہریار سے بڑھ کر کوئی نہیں ہے۔ اسی لیے نہیں کہ وہ میرے مرحوم باپ کا بیٹا ہے، بلکہ اس لیے کہ اس جیسا ذمہ دار، حساس اور وفادار نوجوان آج کل خال ہی دیکھنے کو ملتے ہیں۔ میں اس کے لیے دعا گو ہوں کہ وہ ضرور کامیاب ہو، اور اگر نہیں بھی ہوتا تو میں اپنی بات سے پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ جو زبان میں نے دی ہے 1 سال بعد میں دیکھیں گے، جو اللہ کو منظور۔ اپنی بات 2 ٹوک انداز میں ختم کر کے انہوں نے پھر سے اخبار پھیلا لیا۔ امی کا غصہ کریلوں پر اترنے لگا۔ ہمنا مسکراتی ہوئی کچن میں چلی آئی۔ چلو میری بہن، وظیفے شروع کر دو۔ کیا کہا امی نے؟ وہ پیاز کاٹ رہی تھی، چونکی ضرور مگر اس کی طرف دیکھا تک نہیں۔ کہہ رہی ہیں شہریار بھائی تائی کو نہیں منا پائیں گے۔ ہمنا نے بتاتے ہوئے سلیب سے ٹیک لگا لی۔ وہ بس اتنا ہی کہہ سکی۔ پیاز کی کڑواہٹ آنکھوں کے ساتھ ساتھ حلق بھی جلانے لگی تھی۔ وہ سنک کے پاس آ کر ہاتھ دھونے لگی۔ کیا تمہیں کیا ہوا ہے؟ ہمنا کو اس کا انداز چھمبے میں مبتلا کر گیا۔ کچھ نہیں، میں کچھ نہیں کہہ سکتی۔ اس نے کل رات میری کال کاٹ دی تھی۔ کل رات سے ضبط کیے آنسو اس وقت ہمنا کے سامنے بے اختیار ہو کر بہہ نکلے تھے۔ اوہو، ناراض ہیں یعنی؟ تم نے کہا تھا وہ اتنے امیچور نہیں ہے کہ اتنی سی بات پر ناراض ہو جائیں۔ اس کی آواز بھیگی ہوئی تھی۔ بے قرار ہوتا دل تسلی کا متلاشی تھا۔ غلط، میں نے کہا تھا وہ اس بات کو زیادہ عرصے تک دل میں نہیں رکھیں گے، ہمنا نے تصحیح کرتے ہوئے جتایا۔ اب بھی وہ انسان ہے، جتنا تم نے انہیں سنایا اتنا ری ایکشن تو دکھائیں گے نا۔ میں کیا کروں، کیسے ٹھیک کروں اپنی بے وقوفی؟ وہ ہونٹ کاٹتے ہوئے بے بسی کی انتہا پر تھی۔ دوبارہ انہیں کال۔ ہمنا کی بات اس کے منہ میں ہی رہ گئی، کیونکہ اسی وقت ایک طرف پڑا نوال کا سیل فون بج اٹھا۔ ہمنا قریب تھی، ہاتھ بڑھا کر اٹھایا اور اسکرین پر نظر پڑتے ہی خوشی سے چہکی۔ ارے واہ، بڑی لمبی عمر پائی ہے انہوں نے۔ اس کا دل جیسے آنکھوں میں دھڑکا تھا۔ کال ریسیو کرتے وہ کچن سے نکل آئی۔ اب مجھ سے ناراض ہیں؟ اس نے چھوٹتے ہی پوچھا۔ دل پر کسی غبار کی طرح چھایا اضطراب اس کے لہجے سے اویا تھا۔ نہیں تو میں کیوں ناراض ہونے لگا؟ اس کی بھاری حیرت زدہ آواز ابھری۔ تو پھر آپ نے کل میری کال کیوں کاٹ دی اور دوبارہ فون بھی نہیں کیا؟ بے اختیار شکوہ کرتے اس کا لہجہ نم ہوا تھا۔ ایک مسئلے میں الجھا ہوا تھا نوال، صبح سے اتنا وقت ہی نہیں ملا۔ ایک گہری سانس لیتے ہوئے اس نے بتایا۔ کیسا مسئلہ؟ وہ کچھ اور کہنا چاہتی تھی، مگر اس بات پر چونک کر یہ سوال کر بیٹھی۔ وہ چند لمحے خاموش رہا، جیسے بولنے کے لیے لفظ تول رہا ہو۔ امی سے بات کر لی ہے میں نے۔ کچھ دیر کے وقفے سے وہ گویا ہوا۔ نوال کے رگ و پے میں ہی جان سا دوڑا۔ پھر کیا کہا انہوں نے؟ پہلے میری بات سن لو، میں نے ان سے کیا کہا؟ وہ اس کی جلد بازی پر ٹوک گیا اسے۔ وہ لب کاٹتی خاموش ہوئی۔ میں نے ان سے کہا، میں نوال سے نکاح کر کے آیا ہوں۔ اس نے پوری بات بتائی تھی۔ نوال کے بے چین ہوتے اعصاب اسے بے اختیار کھڑا ہونے پر مجبور کر گئے۔ آپ نے یہ کہا؟ بے یقینی سے اس کی آواز بلند ہو گئی۔ میرے پاس اور کوئی راستہ نہیں تھا نوال،
اور میری توقع کے عین مطابق امی نے شدید ہنگامہ کیا، ان کی طبیعت بھی خراب ہوئی۔ میں اس وقت گھر چھوڑ کر آ گیا ہوں۔ اس نے اگلا انکشاف کیا۔ سیل دوسرے ہاتھ میں منتقل کرتے وہ بے چینی سے ٹہلنے لگی۔ کیا مطلب گھر چھوڑ آیا ہوں؟ میں نے امی کے غصے اور خراب طبیعت کے پیش نظر ان کے سامنے سے ہٹ جانا ہی بہتر سمجھا۔ اس وقت ایک دوست کی طرف ہوں۔ اور اب آپ کا اگلا قدم کیا ہوگا؟ اسے شہریار سے اتنے بڑے جھوٹ کی توقع نہیں تھی۔ پیشانی پر بے شمار شکنے لیے وہ پوچھنے لگی، میں نے ماموں سے بات کی ہے، ماموں انہیں سمجھائیں گے، مجھے یقین ہے۔ وہ پر امید تھا۔ اگر وہ پھر بھی نہ مانی تو؟ اس نے پوچھا۔ انہیں سب سے بڑا ڈر مجھے کھونے کا تھا۔ میں وہی ڈر ان کے سامنے لے آیا۔ وہ تقریباً مجھے کھو چکی ہیں، اب دوبارہ مجھے پانے کے لیے وہ یہ بات ضرور سمجھیں گی اور مانیں گی بھی۔ ٹھہر ٹھہر کر کہتے اس کے گمبھیر لہجے میں بلا کی سنجیدگی اور مضبوطی تھی۔ شہریار، اس کا نام لیتے ہوئے اس کا لہجہ دھیما پڑا، وہ آپ کی ماں ہے، آپ کو انہیں اس حد تک ناراض کرنے کی ضرورت نہیں تھی۔ اگر وہ نہیں مان رہی تھی تو آپ کر لیتے وہاں شادی جہاں وہ کہہ رہی تھی۔ دھڑکنیں کچھ اور کہہ رہی تھیں، زبان پر کچھ اور تھا۔ نوال، میں یہ سب صرف اس لیے نہیں کر رہا کہ مجھے تم پسند ہو۔ اس نے کیا بات کہی تھی؟ نوال ساکت ہو گئی۔ مجھے کبھی باپ کا پیار نہیں ملا، نہ کبھی دھدیالی رشتوں کی محبت نصیب ہوئی۔ میں ہمیشہ اپنے ذہن میں ان کے لیے یک طرفہ خاکہ بنا کر ان سے بدگمانی، نفرتوں اور عداوتوں کے سارے رنگ بھر کر اپنی یہ خیالی دنیا جیتا رہا۔ قریبی رشتوں کے نام پر میں نے اپنے نانا اور ماموں کے سوا کسی کو نہیں پایا۔ اپنی زندگی کا بڑا حصہ میں نے رشتوں کے ہوتے ہوئے بھی اکیلے گزارا ہے، اور اتنے عرصے بعد جب میں تم لوگوں سے ملا، حقیقت آشکار ہوئی تو میں ایک نئی اذیت میں گھر گیا۔ تم ٹھیک کہتی ہو، وہ میری ماں ہے، مجھے انہیں اس حد تک ناراض نہیں کرنا چاہیے تھا۔ مجھے اس بات پر بے حد شرمندگی ہے کہ میں نے ان سے اتنا بڑا جھوٹ بولا۔ اس وقت اگر کوئی سب سے زیادہ اذیت میں ہے تو وہ میں ہوں، لیکن اگر میں نے یہ جھوٹ نہ بولا ہوتا یا میں ان کی پسند کی لڑکی سے شادی کر لیتا تو میں کبھی بھی تم لوگوں سے وہ تعلق نہیں رکھ پاتا جو میں اب رکھنا چاہتا ہوں، اور امی چاہتی ہیں نوال کہ میں تم لوگوں سے کوئی تعلق نہ رکھوں۔ وہ نوال کے سامنے اپنے خول میں نہیں رہ پاتا تھا۔ اس وقت بھی اندرون دل کی رفتگی اس کے لہجے سے چھلک کر رہ گئی۔ نوال کا بے اختیار جی چاہا وہ اس کا حوصلہ بڑھائے، اس کے شانے پر ہاتھ رکھے، اس کے لہجے کی تھکن اس کے درد سے بوجھل ہوتے دل کا بار اپنے شانوں پہ لے لے۔ اچھا، جب وہ یہاں آئیں گی تب انہیں پتہ چل جائے گا نا آپ کے جھوٹ کا؟ پھر کیا ہوگا؟ کچھ نہیں ہوگا، تب یہ معاملہ ان کے ہاتھ سے نکل چکا ہوگا۔ وہ کچھ نہیں کریں گے، تم تسلی رکھو، بس ایک بار انہیں وہاں آنے تو دو۔ چچا جی کی یہی شرط ہے نا؟ اپنے اس موقف میں وہ بے حد اٹل تھا۔ اس وقت بھی اس نے کسی بھی قسم کی لرزش اور کمزوری سے آری لہجے میں اس کی تسلی کروائی۔ نوال کو اپنی خوش بختی پر ناز سا ہوا۔ اپنے فیصلوں، اپنے ارادوں میں کسی چٹان کی طرح مضبوط یہ شخص اس کا ہے، صرف اس کا۔ وہ دروازے میں کھڑی دھندلائی نظروں سے صاف ستھرے سمٹے سمٹائے کمرے کا جائزہ لے رہی تھی۔ بستر بے شکن پڑا تھا، پردے ایک طرف سمٹے ہوئے تھے، بک شیلف کی کتابیں قرینے سے قطار در قطار رکھی ہوئی تھیں۔ چھوٹے سے اسٹائلش ڈریسنگ ٹیبل پر اس کی پرفیومز، باڈی اسپرے، جیل اور ہیئر برشز تک میں کہیں کوئی بے ترتیبی نہیں تھی۔ اس کا کمرہ اس کی نفیس شخصیت کا بہترین عکاس تھا۔ اس وقت وہ کمرہ اس کے وجود سے خالی تھا، صرف اس کی خوشبو تھی، اور یا پھر اعصاب پر ٹھٹھرتی ایک جامد خاموشی۔ اپنے آنسو اپنے اندر اتارتی وہ دھیرے دھیرے چلتی بیڈ کے پاس آئی تھیں۔ کانپتے ہاتھوں سے اس کا تکیہ اٹھاتے ہوئے انہوں نے اسے چہرے سے لگایا۔ میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتی شہریار، تم ایک لڑکی کے لیے اپنی ماں کو یوں چھوڑ جاؤ گے، وہ بھی اس لڑکی کے لیے جو دنیا کی آخری لڑکی بھی ہوتی تو میرے لیے کبھی قابل قبول نہ ہوتی۔ دل ہی دل میں اسے مخاطب کرتے ہوئے ان کے آنسو بہہ رہے تھے۔ تم چاہتے ہو میں گھٹنے ٹیک دوں کیونکہ میری کمزوری جانتے ہو؟ جن لوگوں سے میں نے اتنا عرصہ تمہیں دور کیے رکھا، جن کا سایہ بھی میں تم پر پڑنے نہیں دینا چاہتی، تم انہی کے لیے ماں کو چھوڑ کر چلے گئے؟ مجھ سے کہاں غلطی ہوئی؟ میں نے کہاں کوتاہی کی؟ وہ جیسے خود سے سوال کر رہی تھیں اور تب انہیں اپنی سب سے بڑی غلطی یاد آئی، حیات سے شادی کرنے سے بھی بڑی غلطی۔ جب حیات کی بیماری کے آخری دنوں میں ان کی آخری خواہش پر انہوں نے شہریار کو وہاں جانے کی اجازت دی۔ ویسے بھی انہیں پورا یقین تھا، برسوں سے لے کر اب تک وہ جو زہر قطرہ قطرہ شہریار کے اندر اتار چکی تھیں، وہ اتنی جلدی شہریار کو ان کا نہیں بننے دے گا۔ شہریار باپ کو اپنی صورت دکھائے گا اور واپس لوٹ آئے گا، مگر ان کے سارے اندازے دھرے کے دھرے رہ گئے۔ باپ کی موت کے باعث شہریار کے وہاں قیام کا دورانیہ بڑھ گیا تھا، اور جب وہ واپس آیا تو انہیں احساس ہوا کہ بازی پلٹ چکی ہے۔ وہ تلخی، وہ زہر ان کی چند دن کی رفاقت نے ہی اس کے اندر سے نکال پھینکا تھا۔ ان کے ذکر پر ہمیشہ کی طرح اس کی آنکھوں میں اترنے والا پتھریلا تاثر نرمی میں ڈھل گیا تھا۔ اس کی زبان ان کے حق میں دفاعی وضاحتیں دینے پر اتر آئی تھیں۔ وہ یکایک ہی سرد، منجمد اور خشک مزاج شہریار سے سرگرم، متحرک اور پرجوش شہریار میں بدل گیا تھا، اور وہ بے یقینی اور حیرت سے دیکھتی رہ گئیں۔ انہیں شدید خطرے کا احساس ہوا تھا، مگر اس سے پہلے کہ وہ کچھ کر پاتی انہیں شہریار کی طرف سے ایک اور جھٹکا ملا، اور اب یہ جھٹکا جو ان کے نہ صرف اعصاب بلکہ پورے وجود کو ملیاں میٹ کر دینے کے در پہ تھا، اتنا شدید تھا کہ وہ خود کو سنبھال تک نہیں پا رہی تھی، ہلکان ہو رہی تھیں، وہ نیم جان ہو رہی تھیں، یہ سوچ کر ہی کہ جلد یا بدیر ہار انہیں ہی ماننی ہے۔
دروازے پر ہلکی سی آہٹ ہوئی تھی، ان کا ہر ایک عضو تن گیا، مگر دروازے پہ کھڑے بھائی پر نظر پڑتے ہی مایوسی کی تاریکی ان کے چہرے پر چھا گئی تھی، ساتھ ہی بے بسی کے احساس سے آنکھوں میں بھرتے آنسو۔ وہ بھاپ گئے تھے ان کی حالت۔ دھیرے سے چلتے ہوئے وہ ان کے پاس آ بیٹھے، نظریں سامنے لگی پینٹنگ پر جما دیں۔ سمینا، چند لمحوں کی بوجھل خاموشی کے بعد انہوں نے انہیں مخاطب کیا۔ کیا تم شہریار کو واپس اس گھر میں دیکھنا چاہتی ہو؟ انہوں نے سوال کیا۔ وہ بے اختیار حیران ہو کر ان کا چہرہ دیکھنے پر مجبور ہو گئے۔ یہ کیسا سوال ہے بھائی؟ جو پوچھا ہے اس کا جواب دو۔ ان کی نظریں ہنوز پینٹنگ پر تھیں۔ آپ سے بہتر بھلا کون جانتا ہوگا کہ شہریار میرے لیے کیا ہے؟ ان کی نظریں اور آواز دونوں بھیگنے لگیں۔ ہاں جانتا ہوں، انہوں نے سر ہلایا، پھر اچانک کی نظریں اس کے چہرے پہ گاڑ دیں۔ اسی لیے آج میں تم سے یہ کہنے آیا ہوں کہ اسے واپس لے آؤ۔ ان کی آنکھیں پھر سے بھیگنے لگیں۔ وہ جوان ہو گیا ہے سمینا، بچہ نہیں رہا، اپنی مرضی کا مالک ہے، وہ جب جس سے چاہے شادی کر سکتا ہے۔ تمہاری تمام نفرت اپنی جگہ، مگر اولاد جب جوان ہو جاتی ہے تو اس پر اپنے فیصلے نہیں تھوپے جاتے۔ تم نے بھی اپنی زندگی کا فیصلہ خود کیا تھا، تو پھر اس سے یہ حق کیسے چھین سکتی ہو؟ انہوں نے جتایا نہیں تھا، بس یاد دلایا تھا۔ ان کے چہرے پر زلزلے کے سے آثار نمودار ہوئے۔ جن لوگوں سے تعلق استوار کرنے کے لیے تم نے ساری دنیا کو چھوڑا تھا، آج انہی لوگوں سے وہی تعلق نبھانے پر تم اس سے خود سے علیحدہ کیسے کر سکتی ہو؟ بھائی شاید طے کر کے آئے تھے، کوئی لگی لپٹی نہیں رکھنی، اور اگر تم یہ کرو گی خود اپنے ہاتھوں سے شہریار کو انہی لوگوں کو سونپ دو گی۔ اس کی بات مان کر بھی وہی کروں گی میں بھائی، سر جھکائے کہتے ہوئے ان کا لہجہ بے حد پست تھا۔ وہ نکاح کر کے آیا ہے سمینا، اور یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ پیچھے ہٹ جائے، مکر جائے، راستہ بدل لے، اور یہ بھی ناممکن سا لگتا ہے کہ اپنی شرعی بیوی کو چھوڑ دیں بغیر کسی مضبوط عذر کے۔ وہ ان کے جھکے سر کو بغور دیکھتے ہوئے کہہ رہے تھے۔ اس کی ماں کی رضامندی شامل نہیں، اس کی ماں اس نکاح سے خوش نہیں، کیا یہ مضبوط عذر نہیں؟ آنکھوں میں کرب اضطراب کی کیفیت لے وہ انہیں دیکھنے لگی۔ سمینا، انہوں نے بے اختیار پیشانی مس لی، نکاح کے لیے لڑکے اور لڑکی کی رضامندی اولین شرط ہے۔ تمہیں سمجھ میں کیوں نہیں آتا؟ تم اس طرح کرو گے تو شہریار، انہوں نے بات ادھوری چھوڑ دی۔ شہریار، وہ ہراساں ہو گئی، چلا جائے گا اپنے باپ کے گھر۔ آج وہ لاکھ کہے کہ وہ تمہاری رضامندی کے بغیر اس لڑکی کو اس گھر میں نہیں لائے گا، مگر آخر کب تک؟ ایک وقت آئے گا جب وہ تھک جائے گا، اس سے انتخاب کرنا ہوگا، کوئی راہ چننی ہوگی، اور کیا بچے گا تمہارے پاس اگر اس نے اس لڑکی کو چن لیا تو؟ انہوں نے ایک بھیانک حقیقت سے اسے روشناس کروایا تھا۔ بھائی نے بڑا چپتا ہوا سوال پوچھا تھا، وہ چند لمحے کچھ بول ہی نہ پائیں۔ ضد چھوڑ دو سمینا، شہریار کے لیے، اپنے بیٹے کے لیے، جہاں اتنی قربانیاں دی ہیں وہاں ایک قربانی اور دے لو۔ وقتی طور پر بھول جاؤ اپنی نفرت، بھول جاؤ کہ وہ کون ہے، بھول جاؤ کہ اسے اپنانے کے لیے تمہیں اس گھر میں جانا پڑے گا جن کی مکینوں سے تمہارا صرف نفرت کا رشتہ ہے۔ مگر بھائی میں کس دل سے جاؤں وہاں؟ ٹوٹے ہوئے لہجے میں کہتے ہوئے ان کا یہ سوال ان کی نیم رضامندی کا مظہر تھا۔ اسی دل سے، دل کو مضبوط کرو سمینا، ہمیشہ کے لیے بیٹا کھونے سے بہتر ہے۔ ان کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے ان کی تکلیف اپنے دل میں محسوس کرنے لگے تھے۔ وہ دونوں ہاتھوں میں چہرہ چھپائے سسک پڑیں۔ میں شہریار سے بات کرتا ہوں۔ وہ اٹھ کھڑے ہوئے تھے، انہوں نے روکنے کی کوشش نہیں کی۔ گھر بھر میں حیرت کی لہر دوڑ گئی جب شہریار نے فون کر کے بتایا کہ وہ اپنی ماں اور ماموں کے ساتھ آ رہا ہے۔ یہ کیسے ہو گیا؟ سمینا مان کیسے گئی؟ اچھی بات ہے نا خالدہ، آپ کو تو خوش ہونا چاہیے۔ تائی تو حقیقتاً خوش تھی خبر سن کر۔ خوشی سے زیادہ الجھن ہو رہی ہے سمینا کو، تم جانتی نہیں ہو رخسانہ۔ خوشی سے زیادہ عجیب سا دھڑکا لگ گیا تھا ان کے جی کو۔ مان گئی میں شہریار بھائی کو۔ ہمنا خوشی سے نوال سے لپٹ گئی، پھر اچانک ہی اس کے ساکت ہونے کا احساس ہوا۔ نوال، اس سے الگ ہوتے ہوئے ہمنا نے بغور اس کی صورت دیکھی۔ کیا ہوا؟ خوش نہیں ہو؟ خوش ہوں، وہ بمشکل چہرے پر ایک بھینچی ہوئی مسکراہٹ لائی۔ نہیں، مجھے لگ رہا ہے تم خوش نہیں ہو۔ اس کا انداز نہ ماننے والا تھا۔ کیا تمہیں بھی امی کی طرح ان کا اچانک سے اور اتنی جلدی مان جانا ہضم نہیں ہو پا رہا؟ وہ سوال کرنے لگی۔ نوال ہچکچائی۔ ہاں، کچھ ایسی ہی بات ہے، اب اسے کیا بتاتی؟ اصل خدشہ ان کے یہاں آنے کے بعد اس جھوٹ کے کھلنے کا تھا جو شہریار نے ان سے کہا تھا۔ اوفو، نکالو ذہن سے یہ فضول سوچیں۔ مجھے اب شہریار بھائی پر پورا بھروسہ ہو چکا ہے، انہوں نے سب سنبھال لیا ہوگا۔ اس نے نوال کا رخسار تھپک کر اسے تسلی دی۔ چلو اب تیاری کریں، وہ لوگ کل آنے والے ہیں، امی اور تائی سے مینیو ڈسکس کر دیں۔ شہریار بھائی نے کہا ہے وہ صرف ایک دن کے لیے آ رہے ہیں، تو پھر ہمیں ان کی خاطرداری کرنی ہے۔ ہمنا بہت پرجوش ہو رہی تھی، اس نے مسکراتے ہوئے اس بات میں سر ہلا دیا۔ شہریار کے ساتھ آئے ان کے گریسفل ماموں اور خوبصورت سی سمینا تائی کا رویہ کافی جھجک آمیز تھا، بلکہ سمینا تائی کافی حد تک اکھڑی تھی، چہرے پر عجیب سے ناقابل فہم تاثرات لیے چاروں طرف نگاہ دوڑاتے ہوئے وہ اس گھر کا جائزہ لے رہی تھیں جسے اتنے سالوں پہلے چھوڑ کر چلی گئی تھیں۔ خالدہ سے رسمی سا ملی، تائی کو دیکھتے ہی ان کی آنکھوں میں عجیب سا احساس آ ٹھہرا۔ وہ چند لمحے یوں دیکھتی رہیں انہیں۔ یہ پہلا موقع تھا اپنی سوکن کو یوں روبرو دیکھنے کا۔ ان کا دل ایک گہری دھن میں لپٹا ان لمحات کی اثر خیزی سے بے نیاز تھا۔ ان لوگوں کو دیکھ کر مل کر بھی وہ کچھ محسوس ہی نہیں کر پا رہی تھی، نہ نفرت، نہ غصہ، نہ بیزاری، نہ اکتاہٹ،
बस एक जामिद सर्द मोहरी भरी थी उनके अंदर। थोड़ी देर बाद फ्रेश होने के बाद मामू तो बाबा के साथ हंसने बोलने लगे, मगर वो हनूस खामोशी से चाय की चुस्कियाँ लेती रही। शहरयार बज़ाहिर तो इनकी बातों में मगन था, मगर तमाम तर हिस्सियात सिर्फ और सिर्फ माँ की जानिब मुतवज्जा थीं, और इनकी ये खामोशी देख देख कर नवाल का दिल भी खोलता जा रहा था। उन्होंने एक बार भी नवाल को खुसूसी तवज्जो देने की ज़रूरत महसूस नहीं की थी। खिलाफ तवक्को वो चौंकी भी नहीं थी तारुफ पर। मेज़बानी के तमाम तर फ़राइज़ हमना और ताई सर अंजाम दे रही थी। पहलू बदलती अम्मी की बेचैनी भी नवाल से छुपी हुई नहीं थी। ऐसे वक्त में अगर कोई पुरसुकून और मुतमईन दिखाई दे रहा था तो वो थे बाबा और शहरयार के मामू। चाय पीते हुए उन्होंने थकावट जाहिर की और अम्मी के इशारे पर नवाल उन्हें लिए इस बेडरूम में चली आई। तो तुम नवाल हो? बेड पर बैठते हुए उन्होंने अजीब सी नज़रों से उसे देखते हुए सवाल किया। जी, इसने सर हिला दिया। बिलाखिर आपको पूछने का ख्याल आ ही गया। वो सोचकर रह गई। वो मज़ीद कुछ कहने लगी थी कि इसके अक़ब में निगाह डालते ही खामोश हो गई। इसने पलट कर देखा तो शहरयार खड़ा था। वो मज़ीद रुके बगैर वहाँ से निकल आई। पता नहीं वो क्या कहने वाली थी कि शहरयार को देखकर बात अधूरी छोड़ती। इसके जहन में यही ख्याल आया था। उन्होंने डिनर के बाद रिश्ते की बात छेड़ी थी और नवाल की हैरत की इंतहा न रही जब ऐसा कुछ न हुआ जैसा सोच सोचकर इसने 2 दिन से अपना खून जलाया हुआ था। निकाह की बात उठी तक नहीं। उन्होंने सादा और बाकायदा तरीके से रिश्ता मांगा था। वो चौंकी जब इसका नाम पुकारा गया। झिझक कर इनके पास बैठते हुए उसे अपने धड़कन कानों में बजती हुई महसूस हुई। वैसे तो मैं कुछ और सोच के आई थी, लेकिन अभी हम ये रस्म कर लेते हैं। आप रुखसती की तारीख देंगे तो अगली बार बारात लेकर आएंगे इंशाल्लाह। नवाल ने पहली बार इनके चेहरे पर हर किसी मुस्कुराहट की झलक देखी। अपनी अंगूठी उतार कर उन्होंने उसे पहनाई थी। ये अंगूठी इसकी मरमरी मखरूती उंगली में ढीली थी। यकीनन ये इसके नाप की नहीं थी। रिंग उंगली में घुमाते हुए इसकी उलझी हुई नज़र शहरयार की जानिब उठी, जो टांग पे टांग रखे बड़ी दिलचस्पी से उसे देख रहा था। इससे नज़र मिलते ही वो मुस्कुरा दिया और उसने सटपटाकर सर झुका लिया। शहरयार इसकी उलझन समझ रहा था। अम्मी, मुझे आपसे कुछ बात करनी है। वो नवाल के कमरे से निकलते ही बोला। अब क्या बात करनी है? कुछ और भी ऐसा है जो तुमने मुझे ना बताया हो? इनके लहजे में इस्तेहज़ा था। बिल्कुल है। सर हिलाते हुए वो इनके करीब आया और इनके दोनों हाथ थाम कर बैठ गया। वो नासमझी और हैरत में घिरी उसे देखने लगी। जानता हूँ बहुत गुस्सा है आप मुझसे, धीमे लहजे में कहते हुए इसकी गहरी आंखों में बेकरारी करवट लेने लगी। लेकिन वो कहते हुए रुका। अब जो मैं आपसे कहने जा रहा हूँ उसे आराम से सुने। ऐसी क्या बात है शहरयार? इसके अंदाज उसे हौला गए। परेशान मत हो, मैं बस आपसे ये कहना चाहता हूँ कि मैंने नवाल से निकाह नहीं किया। वो ये इंकशाफ करके शांत हुआ था। एक गहरी सांस ली, कोई दिल से भारी बोझ सिर का हो। और अम्मी बुत बनी एकटुक उसे देख रही थी। तुमने मुझसे इतना बड़ा झूठ बोला शहरयार? वो सख्ते से निकलकर भी बेयकीन थी। आपको यहाँ लाने और राज़ी करने के लिए बोला। मैं जानता था आप किसी सूरत राज़ी नहीं होंगी, फिर आप जिया से मेरी शादी करवाने पर तुल गई थी। मेरे पास कोई चारा नहीं था अम्मी। आप अपने बेटे की खुशी नहीं, सिर्फ अपनी ज़िद देख रही थी, इसीलिए मुझे झूठ बोलना पड़ा। इसका रंज भरा लहजा शर्मिंदगी में ढला हुआ था। वरना मैंने कभी एक लम्हे के लिए भी नहीं सोचा कि मैं निकाह जैसा बड़ा कदम आपके बगैर उठाऊंगा। वो आंखों में आंसू लिए उसे ही देख रही थी, होठों पर चुपका कुफल डाले। हाँ, मैंने चचा जी से नवाल का हाथ ज़रूर मांगा था, मगर चचा जी ने साफ कह दिया आपकी रजामंदी के बगैर वो ये काम कभी नहीं करेंगे। वो इतने भी बुरे नहीं हैं अम्मी जितना आप समझती हैं उन्हें, और यूं बिना कुछ सोचे समझे मुझ जैसे इंसान से अपनी बेटी का निकाह पढ़वा देंगे जिसकी माँ तक उससे राज़ी ना हो। वो एक बार फिर इनके लिए दिफाई लहजे में वजाहतें पेश कर रहा था, मगर इस बार इनके अंदर का तैश नाराज़गी की कोई भपरी भी लहर नहीं उठी। वो हथियार डाल चुकी थी। मैं जानता हूँ मेरा तरीका गलत था, मगर मुझे यकीन है आप मुझे माफ़ कर देंगी। वो आंखों में उम्मीद व बीम की कैफियत ले उनके चेहरे की सिमत देखने लगा जो आंसुओं में भीगा हुआ था। मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ शहरयार। इनका लहजा लर्जा। जानता हूँ। इनका हाथ लबों से लगाते हुए इसने अपनी पोरों से इनके आंसू चुन लिए। मैं यहाँ सिर्फ तुम्हारे लिए आई हूँ। मैंने नवाल को सिर्फ तुम्हारी खुशी के लिए कबूल किया है, और अब जब आ गई हूँ, जब हार गई हूँ, तो इस बात से कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता कि तुम मुझसे क्या कह चुके हो और क्या झूठ बोला। मैं नवाल को अपनी बहू बनाकर ही जाऊंगी। आंसुओं का नमकीन गोला निगलते हुए उन्होंने लहजा मजबूत किया। अम्मी, शहरयार ने बेख्तियार इनके शानों के गिर्द बाजू हिमायल कर दिए। हाँ, मगर मैं उसे अपने दिल में जगह नहीं दे पाऊंगी, और तुम मुझे इसके लिए मजबूर नहीं करोगे। उंगली उठाकर कहते इनका अंदाज सख्त था। नहीं करूँगा अम्मी, बिल्कुल नहीं करूँगा। वो इतनी अच्छी है कि खुद ही आपके दिल में जगह बना लेगी। आज नहीं तो कल ये ज़रूर होगा। सुकून और आसूदगी यकायकी इसके रगो पै में सरायत कर गए थे। वो खुलकर मुस्कुराया था। आपने मुझसे झूठ बोला? वो इसकी उलझन रफा करने को इसके पीछे चला आया, और इस वक्त बरामदे के सुतून से टेक लगाए खड़ी थी। वो पलटकर नाराज़गी से दरियाफ्त करने लगी। इसने कदरे ठटक कर दिलचस्पी से इसके तीखे चितवन देखे, फिर चेहरे पर एक बेख्तियार सी मुस्कुराहट दौड़ गई। नहीं, मैंने तुमसे कोई झूठ नहीं बोला। फिर ताई जी इतनी पुरसुकून कैसे हैं? उन्होंने निकाह वाली बात क्यों नहीं की? वो सोच सोच कर पागल हो रही थी। वो इसलिए कि मैंने पहले ही सच्चाई बता चुका था। शहरयार ने इसकी हैरत से मज़ा लिया। वो भौचकी होकर उसे देखने लगी। कब? शाम में।
اس نے تفصیل بتائی۔ اوہ، اس کے سینے سے اطمینان بھری سانس خارج ہوئی۔ اب ہو گئی تسلی؟ وہ مسکراہٹ دبائے پوچھنے لگا۔ ہاں ہو گئی، وہ شرمیلی سی ہنسی ہنس دی۔ شہریار محویت سے اسے دیکھتا رہ گیا۔ اس کا چہرہ دہکنے لگا۔ نوال؟ شہریار نے اس کا نرم اور گداز ہاتھ تھاما تو وہ چونک کر اس کے مضبوط ہاتھوں میں دبے اپنے ہاتھ کو دیکھنے لگی۔ اس نے پہلی بار یوں اس کا ہاتھ تھاما تھا۔ اسے اپنے وجود میں خفیف سی لرزش محسوس ہوئی۔ امی یہاں آ گئی ہیں، انہوں نے تمہیں قبول بھی کر لیا ہے، مگر شاید وہ دل سے تمہیں اتنی جلدی قبول نہ کر پائیں۔ شاید ان کا رویہ بھی ویسا نہ ہو جیسا کسی ساس کا اپنی منچاہی بہو کے ساتھ ہو سکتا ہے۔ شاید وہ تمہیں کبھی کچھ سنا بھی دیں، بولیں بھی۔ تمہیں خاموشی سے سننا ہوگا، صبر سے سب برداشت کرنا ہوگا۔ میری خاطر کرو گی نا؟ وہ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے پوچھ رہا تھا۔ وہ چند لمحے اس کی خوبصورت بھوری آنکھوں میں دیکھتی رہی، پھر خود بخود اس بات میں سر ہلا دیا۔ ہاں کروں گی، آپ کی خاطر سب برداشت کروں گی۔ ان کی سخت نظریں کسی مہربان پھوار کی مانند، ان کے تلخ لہجے کو پھول برساتی بہار سمجھوں گی، ان کی نفرت کے کانٹے اپنی پلکوں سے چن لوں گی، ان کی عداوت و بے رخی کو اپنے لیے محبت میں بدل لوں گی۔ آپ کی محبت میں اگر اتنا بھی نہیں کر پائی تو پھر محبت کا دعویٰ کیسا؟ نوال، تم میری زندگی میں میری خوش بختی بن کر آئی ہو۔ اس کا من موہنا روپ آنکھوں میں دل میں اتارتے ہوئے اس نے پہلی بار واشخاف الفاظ میں کہا۔ نوال کے چہرے پر دھنک اتری، پلکیں جھک گئی تھیں۔ وہ جان گئی آگے کے راستے کتنے بھی کٹھن کیوں نہ ہوں، وہ شہریار کی ہمراہی میں ہر پولیس رات پار کر لے گی۔ ختم شد۔ اگر آپ کو یہ ناول پسند آیا ہے تو ڈو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب مائی چینل۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔